بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں. الف لام را کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم الى صراط العزیز الحمید. اللہ الذی له ما فی السماوات وما فی الارض وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. الف لام را. یہ عالی شان کتاب ہم نے آپ کی طرف اے نبی اتاری ہے کہ آپ لوگوں کو اندھیروں سے اجالے کی طرف لائیں, ان کے پروردگار کے حکم سے زبردست اور تعریفوں والے اللہ کی راہ کی طرف, جس اللہ کا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے. منکروں کے لیے تو سخت عذاب کی خرابی ہے. جو منکر آخرت کے مقابلے میں دنیاوی زندگی کو پسندیدہ رکھتے ہیں اور راہ الہی سے روکتے رہتے ہیں اور اس میں ٹیڑھا پن پیدا کرنا چاہتے ہیں, یہی لوگ پرلے درجے کی گمراہی میں ہیں. سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. مؤمن روشنی اور کافر تاریکی میں ہے. حروف مقطعہ جو صورتوں کے شروع میں آتے ہیں ان کا بیان پہلے گزر چکا ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ عظیم الشان کتاب ہم نے آپ کی طرف اتاری ہے. کتاب تمام کتابوں سے اعلیٰ, تمام رسولوں سے افضل والا. جہاں اتری وہ جگہ دنیا کی تمام جگہوں سے بہترین, یعنی مکہ اور مدینہ. اور عمدہ اس کا پہلا وقت یہ ہے کہ اس کے ذریعے سے آپ لوگوں کو اندھیروں سے اجالے میں لا سکتے ہیں. آپ کا پہلا کام یہ ہے کہ گمراہیوں کو ہدایت سے, برائیوں کو بھلائیوں سے بدل دیں. ایمانداروں کے حمایت کی خود اللہ تعالیٰ ہیں, وہ انہیں اندھیروں سے اجالے میں لاتے ہیں. اور کافروں کے ساتھی اللہ کے سوا اور ہیں جو انہیں نور سے ہٹا کر تاریکیوں میں پھانس دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے غلام پر اپنی روشن اور واضح نشانیاں اتارتے ہیں کہ وہ تمہیں تاریکیوں سے ہٹا کر نور کی طرف پہنچا دیں. اصل ہادی اللہ ہی ہیں. رسولوں کے ہاتھوں جس کی ہدایت اللہ کو منظور ہوتی ہے وہ شخص راہ پا لیتا ہے اور غیر مغلوب پورے غالب زبردست اور ہر چیز پر بادشاہ بن جاتے ہیں. اور ہر حال میں تعریفوں والے اللہ کی راہ کی طرف ان کی راہبری ہو جاتی ہے. پہلی قرآن بطور صفت کے ہے اور دوسری بطور نئے جملے کے, جیسے اللہ نے سورہ اعراف کی آیت نمبر 158 میں فرمایا, قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض. اس میں جو کافر آپ کے مخالف ہیں, اے نبی آپ کو نہیں مانتے, انہیں قیامت کے دن سخت عذاب ہوں گے. یہ لوگ دنیا کو آخرت پر ترجیح دیتے ہیں, دنیا کے لیے پوری کوشش کرتے ہیں اور آخرت کو بھولے بیٹھے ہیں. رسولوں کی تابعداری سے دوسروں کو بھی روکتے ہیں. اللہ کی راہ جو سیدھی اور صاف ہے اسے ٹیڑھی ترچھی کرنا چاہتے ہیں. یہ اسی جہالت و ولالت میں رہیں گے, لیکن راہ الہی نہ ٹیڑھی ہوئی نہ ہو, پھر ایسی حالت میں ان کی صلاحیت کی کیا امید. وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. ولقد ارسلنا موسى بآياتنا ان اخرج قومك من الظلمات الى النور وذكرهم بأيام الله ان في ذلك لآيات لكل صبار شكور. اور ہم نے ہر ہر نبی کو اس کی قومی زبان میں ہی بھیجا ہے تاکہ ان کے سامنے وضاحت سے بیان کر دے. اب اللہ جسے چاہے گمراہ کر دیں اور جسے چاہے راہ دکھا دیں, وہ اللہ تو غلبے والے اور حکمت والے ہیں. یاد کرو جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی نشانیاں دے کر بھیجا کہ تم اپنی قوم کو اندھیروں سے روشنی میں نکالو اور انہیں اللہ کے احسانات یاد دلاؤ. اس میں نشانیاں ہیں ہر ایک صبر شکر کرنے والے کے لیے. سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. ہر نبی اسی قوم سے ہوتا تھا. یہ اللہ تعالی جل شانہ کی غایت درجہ کی مہربانی ہے کہ ہر نبی کو اللہ نے اس کی قومی زبان میں ہی بھیجا تاکہ سمجھنے سمجھانے کی آسانی رہے. حق ان پر کھلتا تو جاتا ہے, پھر ہدایت ولالت اللہ کی طرف سے ہے. اللہ کے چاہنے کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا. وہ اللہ تو غالب ہیں, اللہ کا ہر کام حکمت سے ہے. گمراہ وہی ہوتے ہیں جو اسی کے مستحق ہوں اور ہدایت پر وہی آتے ہیں جو اس کے مستحق ہوں.
چونکہ ہر نبی صرف اپنی اپنی قوم کی طرف بھیجا جاتا رہا، اس لیے اسے اس قوم کی زبان میں ہی کتاب اللہ ملتی تھی اور اس کی اپنی زبان بھی وہی ہوتی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت عام تھی، ساری دنیا کی سب قوموں کی طرف آپ رسول اللہ تھے، جیسے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جسے امام بخاری اور امام مسلم نے اپنی صحیح میں ذکر کیا۔ آپ نے فرمایا کہ مجھے پانچ چیزیں خصوصیت سے دی گئی ہیں جو کسی نبی کو عطا نہیں ہوئی، مہینے بھر کی راہ سے صرف رعب کے ساتھ میری مدد کی گئی ہے، میرے لیے ساری زمین مسجد اور پاکیزگی قرار دی گئی ہے، مجھ پر مال غنیمت حلال کیے گئے ہیں جو مجھ سے پہلے کسی پر حلال نہیں تھے، مجھے شفاعت سونپی گئی ہے، ہر نبی صرف اپنی قوم ہی کی طرف آتے تھے اور میں تمام عام لوگوں کی طرف رسول اللہ بنایا گیا ہوں۔ قرآن میں سورہ اعراف کی آیت نمبر 158 میں ہے جس کا ترجمہ ہے کہ اے نبی اعلان کر دیجئے کہ میں تم سب کی جانب اللہ کا رسول ہوں۔ بنی اسرائیل کی طرف موسیٰ علیہ السلام کی بعثت، اے نبی ہم نے آپ کو اپنا رسول بنا کر بھیجا ہے اور آپ پر اپنی کتاب قرآن مجید نازل فرمائی ہے کہ آپ لوگوں کو تاریکیوں سے نکال کر نور کی طرف لے آئیے۔ اسی طرح ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل کی طرف بھیجا تھا، بہت سی نشانیاں بھی دی تھیں جن کا بیان سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 101 میں ہے۔ اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَىٰ تِسْعَ آيَاتٍ الْآيَةِ، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بھی یہی حکم دیا تھا کہ لوگوں کو نیکیوں کی دعوت دیں، انہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی میں اور جہالت و ضلالت سے ہٹا کر علم و ہدایت کی طرف لے آئیں، انہیں اللہ کے احسانات یاد دلا کر۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں فرعون جیسے ظالم جابر کی غلامی سے آزاد کیا، ان کے لیے دریا کو کھڑا کر دیا، ان پر ابر کا سایہ کر دیا، ان پر منا سلوا اتارا اور بھی بہت سی نعمتیں عطا فرمائیں۔ صحیح مسلم میں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایام اللہ کی تفسیر میں فرمایا کہ اس سے مراد اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں، لیکن ابن جریر میں یہ روایت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ سے مرفوعاً بھی آئی ہے اور یہی زیادہ ٹھیک ہے۔ ہم نے اپنے بندوں بنی اسرائیل کے ساتھ جو احسان کیے، فرعون سے نجات دلوانا، اس کے ذلیل عذابوں سے چھڑوانا، اس میں ہر صابر و شاکر کے لیے عبرت ہے جو مصیبت میں صبر کے اور راحت میں شکر کے خوگر ہیں۔ قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں اچھا بندہ وہ ہے جو سختی کے وقت صبر کرے اور نرمی کے وقت شکر کرے۔ چنانچہ صحیح مسلم، نیز مسند احمد وغیرہ میں ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مؤمن کا تمام کام عجیب ہے، اسے مصیبت پہنچے تو صبر کرتا ہے، وہی اس کے حق میں بہتر ہوتا ہے، اور اگر اسے راحت اور آرام ملے شکر کرتا ہے، اس کا انجام بھی اس کے لیے بہتر ہوتا ہے۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ أَنْجَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ وَقَالَ مُوسَى إِن تَكْفُرُوا أَنْتُمْ وَمَن فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا فَإِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ حَمِيدٌ۔ اور جس وقت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم بنی اسرائیل سے کہا کہ اللہ کے وہ احسانات یاد کرو جو اللہ نے تم پر کیے ہیں، جبکہ اللہ نے تمہیں فرعونیوں سے نجات دی جو تمہیں بڑے دکھ پہنچاتے تھے، تمہارے لڑکوں کو قتل کرتے تھے اور تمہاری لڑکیوں کو زندہ چھوڑتے تھے، اس میں تمہارے رب کی طرف سے تم پر بہت بڑا احسان تھا، جب تمہارے پروردگار نے تمہیں آگاہ کر دیا کہ اگر تم شکر گزاری کرو گے تو بے شک میں تمہیں زیادہ دوں گا اور اگر تم ناشکری کرو گے تو یقیناً میرا عذاب سخت ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا اگر تم سب اور روئے زمین کے تمام انسان اللہ کی ناشکری کریں تو بھی اللہ بے نیاز اور تعریفوں والے ہیں۔ سامعین ابھی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجئے۔ بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ کے احسانات، فرمان الہی کے مطابق موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو اللہ تعالیٰ کی نعمتیں یاد دلا رہے ہیں، مثلا فرعونیوں سے انہیں نجات دلوانا جو انہیں بے وقعات کر کے ان پر طرح طرح کے مظالم ڈھا رہے تھے، یہاں تک کہ تمام نرینہ اولاد قتل کر ڈالتے تھے، صرف لڑکیوں کو زندہ چھوڑتے تھے۔ یہ نعمت اتنی بڑی ہے کہ تم اس کی شکر گزاری کی طاقت نہیں رکھتے۔ اس جملے کا یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے کہ فرعونی ایزا دراصل تمہاری ایک بہت بڑی آزمائش تھی
اور یہ بھی احتمال ہے کہ دونوں معنی مراد ہیں، واللہ اعلم۔ جیسے اللہ نے سورہ اعراف کی آیت نمبر 67 میں فرمایا، وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، یعنی ہم نے انہیں بھلائی برائی سے آزما لیا کہ وہ لوٹ آئیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے تمہیں آگاہ کر دیا، اور یہ معنی بھی ممکن ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی اپنی عزت و جلال اور کبریائی کی، جیسے سورہ اعراف کی آیت نمبر 166 میں ہے، وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ الْآيَةَ، اس آیت میں پس اللہ کا حتمی وعدہ ہوا اور اللہ کا اعلان بھی ہے کہ شکر گزاروں کی نعمتیں اور بڑھ جائیں گی، اور ناشکروں کی نعمتوں کے منکروں اور ان کے چھپانے والوں کی نعمتیں اور چھین جائیں گی، اور انہیں سخت سزا ہوگی۔ موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل سے فرمایا، تم سب اور روئے زمین کی تمام مخلوقات بھی ناشکری کرنے لگے تو اللہ کا کیا بگڑے گا؟ وہ بندوں سے اور ان کی شکر گزاری سے بے نیاز اور بے پرواہ ہیں، تعریفوں کے مالک اور قابل وہی ہیں۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ سورہ زمر کی آیت نمبر 7 میں فرماتے ہیں، ان تکفروا فإن اللہ غنی عنکم، کہ اگر انسانوں تم کفر کرو یعنی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری، تو اللہ تم سے بے نیاز ہے۔ اور پورے تقابل کی آیت نمبر 6 میں فرمایا، فکفروا وتولوا واستغنى اللہ، انہوں نے کفر کیا، منہ موڑ لیا، تو اللہ نے ان سے مطلقاً بے نیازی برتی۔ صحیح مسلم میں حدیث قدسی میں ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے میرے بندو، اگر تمہارے اول آخر انسان جنات سب مل کر بہترین تقوی والے جن شخص کے جیسے بن جائیں، تو اس سے میرا ملک ذرا سا بھی بڑھ نہ جائے گا، اور اگر تمہارے سب اگلے پچھلے انسان جنات بدترین دل کے بن جائیں، تو اس وجہ سے میرے ملک میں سے ذرہ بھی نہ گھٹے گا۔ اے میرے بندو، اگر تمہارے اگلے پچھلے انسان جن سب ایک میدان میں کھڑے ہو جائیں اور مجھ سے مانگیں، اور میں ہر ایک کا سوال پورا کر دوں، تو بھی میرے پاس یہ خزانوں میں اتنی ہی کمی آئے گی جتنی کمی سمندر میں سوئی ڈالنے سے ہو۔ بس ہمارے رب اللہ رب العالمین پاک ہیں، بلند ہیں، بے نیاز ہیں، اور ہر قسم کی خوبی کے مالک اور لائق تعریف ہیں۔ أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَبَأُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ قَوْمِ نُوحٍ وَعَادٍ وَثَمُودَ وَالَّذِينَ مِنْ بَعْدِهِمْ لَا يَعْلَمُهُمْ إِلَّا اللَّهُ جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَرَدُّوا أَيْدِيَهُمْ فِي أَفْوَاهِهِمْ وَقَالُوا إِنَّا كَفَرْنَا بِمَا أُرْسِلْتُمْ بِهِ وَإِنَّا لَفِي شَكٍّ مِّمَّا تَدْعُونَنَا إِلَيْهِ مُرِيبٍ۔ کیا تمہارے پاس تم سے پہلے کے لوگوں کی خبریں نہیں آئی، یعنی قوم نوح کی اور عاد و ثمود کی اور ان کے بعد والوں کی، جنہیں بجز اللہ تعالیٰ کے اور کوئی نہیں جانتا؟ ان کے پاس ان کے رسول معجزے آئے، لیکن وہ اپنے ہاتھ اپنے منہ میں پھیر لیے گئے اور صاف کہہ دیا، جو کچھ تمہیں دے کر بھیجا ہے ہم اس کے منکر ہیں، اور جس چیز کی طرف تم ہمیں بلا رہے ہو ہمیں تو اس میں بڑا بھاری شبہ ہے، ہم اس سے خاطر جمع نہیں۔ سامعین، علی صاحب کی تفسیر سماعت کیجیے۔ بنی اسرائیل کو موسیٰ علیہ السلام کا وعظ۔ موسیٰ علیہ السلام کا باقی وعظ بیان ہو رہا ہے کہ آپ نے اپنی قوم بنی اسرائیل کو اللہ کی نعمتیں یاد دلاتے ہوئے فرمایا کہ دیکھو، تم سے پہلے کے لوگوں پر رسولوں کے جھٹلانے کی وجہ سے کیسے سخت عذاب آئے اور کس طرح وہ غارت کیے گئے۔ ابن جریر رحمہ اللہ کا یہ قول ذرا تامل طلب ہے۔ بظاہر تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وہ وعظ تو ختم ہو چکا ہے، اب یہ نیا بیان قرآن کا ہے۔ کہا گیا ہے کہ عادیوں اور ثمودیوں کے واقعات تورات میں تھے ہی نہیں، تو اگر یہ بات بھی موسیٰ علیہ السلام کی ہی مانی جائے تو ظاہر ہے کہ ان کے قصے یہودیوں کے سامنے بیان ہو چکے تھے، اور یہ دونوں واقعات بھی تورات میں تھے، واللہ عالم۔ فی الجملہ ان لوگوں کے اور ان جیسے اور بھی بہت سے لوگوں کے واقعات قرآن کریم میں ہمارے سامنے بیان ہو چکے ہیں کہ ان کے پاس اللہ تعالیٰ کے پیغمبر اللہ کی آیات اور اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے معجزے لے کر پہنچے۔ بہت سی امتیں ایسی بھی گزری ہیں جن کا علم اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو نہیں۔ عروہ بن زبیر رحمہ اللہ کا بیان ہے کہ معاذ بن عدنان کے بعد کا نسب نامہ صحیح طور پر کوئی نہیں جانتا، وہ اپنے ہاتھ ان کے منہ تک لوٹا لے گئے، کہ ایک معنی تو یہ ہے کہ رسولوں کے منہ بند کرنے لگے، ایک معنی یہ بھی ہے وہ اپنے ہاتھ اپنے منہ پر رکھنے لگے کہ محض جھوٹ ہے جو رسول کہتے ہیں، ایک معنی یہ ہے جواب سے لاچار ہو کر انگلیاں منہ پر رکھنی، ایک معنی یہ بھی ہے کہ اپنے منہ سے انہیں جھٹلانے لگے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہاں پر فی معنی میں باقی ہو،
جیسے بعض عرب کہتے ہیں ادخلك الله بالجنتی یعنی فی الجنہ. شعر میں بھی یہ محاورہ مستعمل ہے اور بقول مجاہد رحمہ اللہ اس کے بعد کا جملہ اسی کی تفسیر ہے. یہ بھی کہا گیا ہے کہ انہوں نے مارے غصے کے اپنی انگلیاں اپنے منہ میں ڈال لی. چنانچہ اور آیت میں منافقین کے بارے میں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 119 میں اللہ نے فرمایا وَإِذَا خَلَوْا عَضُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ مِنَ الْغَيْظِ. یہ لوگ جب تنہائی میں تمہاری جلن سے اپنی انگلیاں چباتے رہتے ہیں. یہ بھی ہے کہ کلام اللہ سن کر تعجب سے اپنے ہاتھ اپنے منہ پر رکھتے ہیں اور کہہ گزرتے ہیں کہ ہم تو تمہاری رسالت کے منکر ہیں, ہم تمہیں سچا نہیں جانتے بلکہ سخت شک و شبے میں ہیں. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. ان کے رسولوں نے انہیں کہا کہ کیا حق تعالیٰ کے بارے میں تمہیں شک ہے جو آسمانوں اور زمین کے بنانے والے ہیں؟ وہ تو تمہیں اس لیے بلا رہے ہیں کہ تمہارے تمام گناہ معاف فرما دیں اور ایک مقرر وقت تک تمہیں مہلت عطا فرمائیں. ان کی قوم والے کہنے لگے کہ تم تو ہم جیسے ہی انسان ہو, تم چاہتے ہو کہ ہمیں ان معبودوں کی عبادت سے روک دو جن کی عبادت ہمارے باپ دادا کرتے رہے, اچھا تو ہمارے سامنے کوئی کھلی سند پیش کرو. ان کے پیغمبروں نے ان سے کہا کہ یہ تو سچ ہے کہ ہم تم جیسے ہی انسان ہیں, لیکن رب تعالیٰ اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتے ہیں اپنا فضل کرتے ہیں. بغیر اللہ تعالیٰ کے حکم کی ہماری مجال نہیں کہ ہم کوئی معجزہ تمہیں دکھائیں. ایمانداروں کو صرف اللہ تعالیٰ ہی پر بھروسہ رکھنا چاہیے. آخر کیا وجہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ پر بھروسہ نہ رکھیں؟ اللہ ہی نے ہمیں ہماری راہیں سجھائی ہیں. اللہ کی قسم جو ایذائیں تم ہمیں دو گے ہم ان پر صبر ہی کریں گے. بھروسہ کرنے والے کو یہی لائق ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی پر بھروسہ کریں. سامعین اب آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. قوم کی ایذا رسائیوں پر انبیاء علیہ السلام کا اللہ پر بھروسہ. رسولوں کی اور ان کی قوم کے کافروں کی بات چیت بیان ہو رہی ہے. قوم نے اللہ کی عبادت میں شک و شبے کا اظہار کیا. اس پر رسولوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں کیسا شک, یعنی اللہ کے وجود میں شک کیسا؟ انسان کی فطرت خود اس بات پر گواہی دیتی ہے کہ اللہ کا وجود ہے. انسان کی بنیاد میں اس کا اقرار موجود ہے. عقل سلیم اس کے ماننے پر مجبور ہے. اچھا اگر دلیل بغیر اطمینان نہیں تو دیکھ لو کہ یہ آسمان و زمین کیسے پیدا ہو گئے. موجود کے لیے موجود کا ہونا ضروری ہے. انہیں بغیر نمونہ پیدا کرنے والا وہی اللہ تعالیٰ ہے. اس عالم کا نوپید مطیع و مخلوق ہونا بالکل ظاہر ہے. اس سے کیا اتنی موٹی بات بھی سمجھ میں نہیں آتی کہ اس کا بنانے والا اس کا پیدا کرنے والا یہ سب اللہ ہی تو ہے جو ہر چیز کے خود خالق ہیں, مالک ہیں اور سچے معبود ہیں. یا کیا تمہیں اللہ کے معبود برحق ہونے اور اللہ کی وحدانیت میں شک ہے؟ جب تمام موجودات کے خالق اور موجود وہی اللہ ہیں تو پھر عبادت میں تنہا وہی کیوں نہ ہو؟ کیونکہ اکثر امتیں خالق کے وجود کی قائل تھیں, پھر اوروں کی عبادت انہیں واسطہ اور وسیلہ جان کر اللہ کے نزدیک کرنے والے اور نفع دینے والے سمجھ کر کرتی تھی. اس لیے پیغمبر الہی انہیں ان کی عبادتوں سے یہ سمجھا کر روکتے ہیں اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی طرف بلا رہے ہیں کہ آخرت میں تمہارے گناہ معاف فرما دیں اور جو مقدر وقت ہے اس تک تمہیں اچھائی سے پہنچا دیں. ہر ایک فضیلت والے کو وہ اللہ اس کی فضیلت عنایت فرمائیں گے. اب امتوں نے پہلے مقام کی تسلیم کے بعد جواب دیا کہ تمہاری رسالت ہم کیسے مان لیں, تم میں انسانیت تو ہم جیسی ہی ہے. اچھا اگر سچے ہو تو زبردست معجزہ پیش کرو جو انسانی طاقت سے باہر ہو. اس کے جواب میں پیغمبران الہی نے فرمایا کہ یہ تو بالکل مسلم ہے کہ ہم تم جیسے ہی انسان ہیں,
لیکن رسالت و نبوت اللہ کا عطیہ ہے، وہ اللہ جسے چاہے دیں، انسانیت رسالت کے منافی نہیں، اور جو چیز تم ہمارے ہاتھوں میں دیکھنا چاہتے ہو اس کی نسبت بھی سن لو کہ وہ ہمارے بس کی بات نہیں، ہاں ہم اللہ تعالیٰ سے طلب کریں گے، اگر ہماری دعا مقبول ہوئی تو بے شک ہم دکھا دیں گے۔ مومنوں کو تو ہر کام میں اللہ تعالیٰ ہی پر بھروسہ ہے، اور خصوصیت کے ساتھ ہمیں اللہ پر زیادہ بھروسہ کرنا چاہیے، اس لیے بھی کہ اللہ نے تمام راہوں میں سے بہترین راہ دکھائی۔ تم جتنا چاہو دکھ دو، لیکن انشاء اللہ تعالی دامن توکل تو ہمارے ہاتھ سے چھوٹنے کا نہیں۔ متوکلین یعنی اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنے والوں کے گروہ کے لیے اللہ تعالیٰ کا بھروسہ ہی کافی اور کافی ہے۔ وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ۔ اور کافروں نے اپنے رسولوں سے کہا کہ ہم تمہیں دیس بدر کر دیں گے، یا تم پھر سے ہمارے مذہب میں لوٹ آؤ۔ تو ان کے پروردگار نے ان کی طرف وحی بھیجی کہ ہم ان ظالموں کو ہی غارت کر دیں گے، اور ان کے بعد ہم خود تمہیں اس زمین میں بسائیں گے، یہ ہے ان کے لیے جو میرے سامنے کھڑے ہونے کا ڈر رکھیں اور میرے وعدے سے خوف زدہ رہیں۔ آخر فیصلے کو طلب کرنے لگے تو سرکش جدی لوگ نامراد ہو گئے۔ اس کے سامنے دوزخ ہے جہاں وہ پیپ کا پانی پلایا جائے گا، جسے بمشکل گھونٹ گھونٹ اڑیلے گا، پھر بھی اسے گلے سے اتار نہ سکے گا۔ ہر جگہ سے موت آتی دکھائی دے گی، لیکن وہ مرنے والا نہیں، پھر اس کے پیچھے بھی سخت عذاب ہے۔ سامعین ہدایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ اہل جہنم کی خوراک۔ کافر جب تنگ ہوئے، کوئی حجت باقی نہ رہی، تو نبیوں کو دھمکانے لگے اور دیس نکالنے سے ڈرانے لگے۔ قوم شعیب نے بھی اپنے نبی شعیب علیہ السلام اور مؤمنوں سے یہی کہا تھا کہ تمہیں اپنی بستی سے نکال دیں گے۔ لوطیوں نے بھی یہی کہا تھا کہ آل لوط کو اپنے شہر سے نکال دو۔ مشرکین یا قریش نے بھی یہی منصوبہ باندھا تھا اور یہ بھی کہا تھا کہ قید کر لو، قتل کر دو یا ملک سے باہر نکال دو۔ وہ مگر مکر کرتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ بھی ان کے داؤں میں تھے۔ اپنے نبی کو سلامتی کے ساتھ مکے سے لے گئے، مدینے والوں کو آپ کا انصار و مددگار بنا دیا۔ وہ انصار آپ کے لشکر میں شامل ہو کر آپ کے جھنڈے تلے کافروں سے لڑے، اور بتدریج اللہ تعالیٰ نے آپ کو ترقیاں دی، یہاں تک کہ بالآخر آپ نے مکہ بھی فتح کر لیا۔ اب تو دشمنان دین کے منصوبے خاک میں مل گئے، ان کی امیدوں پر اوت پڑ گئی، ان کی آرزوئیں پامال ہو گئیں۔ دین الہی لوگوں کے دلوں میں مضبوط ہو گیا، جماعتوں کی جماعتیں دین میں داخل ہونے لگیں، تمام روئے زمین کے دینوں پر دین اسلام چھا گیا، کلمہ رب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بلند و بالا ہو گیا، اور تھوڑے سے زمانے میں مشرق سے مغرب تک اشاعت اسلام ہو گئی، فالحمدللہ۔ یہاں فرمان ہے کہ ادھر کفار نے نبیوں کو دھمکایا، ادھر اللہ تعالیٰ نے ان سے سچا وعدہ فرمایا کہ یہی ہلاک ہوں گے اور زمین کے مالک تم بنو گے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے سورۃ صافات کی آیت نمبر 171 تا آیت نمبر 173 میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے کہ ہمارا کلمہ ہمارے رسولوں کے بارے میں سبقت کر چکا ہے کہ وہی کامیاب ہوں گے اور ہمارے لشکر ہی غالب رہیں گے، اور سورہ مجادلہ کی آیت نمبر 21 میں فرمایا، کتب اللہ لأغلبن انا ورسلی الی آخر، یعنی اللہ تعالیٰ اس بات کو لکھ چکے ہیں کہ میں اور میرے پیغمبر ہی غالب آئیں گے، اللہ قوت والے عزت والے ہیں۔ اور سورہ انبیاء کی آیت نمبر 105 میں اللہ نے ارشاد فرمایا، جس کا ترجمہ ہے کہ ذکر کے بعد زبور میں بھی یہی تحریر ہے، موسیٰ علیہ السلام نے بھی اپنی قوم سے ہی فرمایا تھا کہ تم اللہ سے مدد طلب کرو، صبر و سہار کرو، زمین اللہ ہی کی ہے، اپنے بندوں میں سے جسے وہ چاہیں وارث بنائیں، انجام کار پرہیزگاروں کا ہی ہے۔ اور سورہ اعراف کی آیت نمبر 137 میں اللہ نے فرمایا، وَأَوْرَثْنَا الْقَوْمَ الَّذِينَ كَانُوا يُسْتَضْعَفُونَ إِلَى آخِرِهِ،
یعنی ضعیف اور کمزور لوگوں کو ہم نے زمین کی مشرق اور مغرب کا وارث بنا دیا جہاں ہماری برکتیں تھیں۔ بنی اسرائیل کے صبر کی وجہ سے ہمارا ان سے جو بہترین وعدہ تھا وہ پورا ہو گیا۔ ان کے دشمن فرعون اور فرعونی اور ان کی کرائی تیاریاں سب ایک مشت خاک میں مل گئیں۔ نبیوں سے فرما دیا گیا کہ زمین تمہارے قبضے میں آئے گی۔ یہ وعدے ان کے لیے ہیں جو قیامت کے دن کے میرے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتے رہیں اور میرے ڈراوے اور عذاب سے خوف کھاتے رہیں۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ نازعات کی آیت نمبر 37 میں فرمایا، فَأَمَّا مَنْ طَغَى إِلَى آخِرِ، یعنی جس نے سرکشی کی اور دنیاوی زندگی کو ترجیح دی اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اور سورہ رحمان کی آیت نمبر 46 میں اللہ نے فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے کا خوف جس نے کیا اسے دوہری جنتیں ہیں۔ رسولوں نے اپنے رب سے مدد و فتح و فیصلہ طلب کیا، یا یہ کہ ان کی قوم نے اسے طلب کیا، جیسے قریش و مکہ نے کہا تھا کہ الہی اگر یہ حق ہے تو ہم پر آسمان سے پتھر برسائیے اور کوئی دردناک عذاب ہمیں دیجیے۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ادھر سے کفار کا مطالبہ ہوا، ادھر سے رسولوں نے بھی اللہ سے دعا کی، جیسے بدر والے دن ہوا تھا کہ ایک طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگ رہے تھے، دوسری طرف سرداران کفر بھی کہہ رہے تھے کہ الہی آج سچے کو غالب کیجیے۔ یہی ہوا بھی۔ مشرکین سے کلام اللہ نے اور زیادہ فرمایا، یعنی سورہ انفال کی آیت نمبر 19 میں، جس کا ترجمہ ہے کہ تم فتح طلب کیا کرتے تھے، لو اب وہ آ گئی، اب بھی اگر باز آ جاؤ تو تمہارے حق میں بہتر ہے۔ نقصان یافتہ وہ ہیں جو متکبر ہوں، اپنے کہیں کچھ گنتے ہوں، حق سے عناد رکھتے ہوں۔ قیامت کے روز فرمان ہوگا کہ ہر ایک کافر سرکش بھلائی سے روکنے والے کو جہنم میں داخل کرو، جو اللہ کے ساتھ دوسروں کو پوجا کرتا تھا اسے سب عذاب میں لے جاؤ۔ سنن ترمذی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ قیامت کے دن جہنم کو لایا جائے گا، وہ تمام مخلوق کو پکار کر کہے گی کہ میں ہر ایک سرکش ضدی کے لیے مقرر کی گئی ہوں۔ اس وقت ان بد لوگوں کا کیا ہی برا حال ہوگا، جبکہ انبیاء علیہ السلام تک اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ رہے ہوں گے۔ وراء یہاں پر معنی میں امامہ سامنے کے ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ کہف کی آیت نمبر 79 میں فرمایا، وَكَانَ وَرَاءُهُمْ مَلِكَ۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی قراءت کی وَكَانَ أَمَامَهُمْ مَلِكَ ہے۔ غرض سامنے سے جہنم اس کی تاک میں ہوگی، جس میں جا کر پھر نکلنا نہ ہوگا۔ قیامت کے دن تک تو صبح و شام وہ پیش ہوتی رہی، اب وہی ٹھکانہ بن گئی۔ پھر وہاں اس کے لیے پانی کے بدلے آگ جیسی پیپ ہے، اور حد سے زیادہ ٹھنڈا اور بدبودار وہ پانی ہے جو جہنمیوں کے زخموں سے ریچھا ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ صاد کی آیت نمبر 57 میں فرمایا، ہذا فلیذوقوہ حمیم وغساق، پس ایک گرمی میں حد سے زیادہ گزرا ہوا سبید کہتے ہیں پیپ اور خون کو، جو جہنمیوں کے گوشت سے اور ان کے کھالوں سے بہا ہوا ہوگا۔ جیسا کہ مسند احمد میں یہ بات ہے، اسی کو قیلۃ الخبال بھی کہا جاتا ہے۔ مسند احمد میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ جب اس کے پاس وہ مشروب جہنم میں پلانے کے لیے جہنمی کے قریب لایا جائے گا تو اسے سخت تکلیف ہوگی، منہ کے پاس پہنچتے ہی سارے چہرے کی کھال جھلس کر اس میں گر پڑے گی، ایک گھونٹ لیتے ہی پیٹ کی آتے پاخانے کے راستے باہر نکل پڑیں گی۔ اللہ کا فرمان ہے کہ وہ کھولتا ہوا گرم پانی پلائے جائیں گے جو ان کی آنکھیں کاٹ دے گا۔ اور سورہ کہف کی آیت نمبر 29 میں اللہ نے فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، فریاد کرنے پر ان کی فریاد رسی پگھلے ہوئے تانبے جیسے گرم پانی سے کی جائے گی، جو چہرہ جھلسا دے گا، جبرن گھونٹ گھونٹ کر کے اتارے گا، فرشتے لوہے کے گھن مار مار کر پلائیں گے، بدمزگی برائی بدبو حرارت گرمی کی تیزی یا سردی کی تیزی کی وجہ سے گلے سے اترنا محال ہوگا، بدن میں اعضاء میں جوڑ جوڑ میں وہ درد اور تکلیف ہوگی کہ موت کا مزہ آئے لیکن موت نہ آئے گی، رگ رگ پر عذاب لیکن جان نہیں نکلتی، ایک ایک رواں ناقابل برداشت مصیبت میں جکڑا ہوا ہے لیکن روح بدن سے جدا نہیں ہو سکتی، آگے پیچھے دائیں بائیں سے موت آ رہی ہے لیکن آ نہیں چکتی، طرح طرح کے عذاب دوزخ کی آگ گھیرے ہوئے ہے مگر موت بلائے سے بھی نہیں آتی، نہ موت آئے نہ عذاب جائے۔ ہر سزا ایسی ہے کہ موت کے لیے کافی سے زیادہ، لیکن وہاں تو موت کو موت آ گئی ہے تاکہ سزائے دوام ہوتی رہے۔
جنہیں لگاتار عذاب ملتا رہے۔ ان تمام باتوں کے ساتھ پھر سخت مصیبت ناک علم افزا عذاب اور ہیں، جیسے زقوم کے درخت کے بارے میں فرمایا کہ وہ جہنم کی جڑ سے نکلتا ہے، جس کے شگوفے شیطانوں کے سروں جیسے ہیں، وہ اسے کھائیں گے اور پیٹ بھر کھائیں گے، پھر کھولتا ہوا تیز گرم پانی پیٹ میں جا کر اس سے ملے گا، پھر ان کا لوٹنا جہنم کی جانب ہے۔ الغرض کبھی زقوم کھانے کا، کبھی حمیم پینے کا، کبھی آگ میں جلنے کا، کبھی سبید پینے کا عذاب انہیں ہوتا رہے گا۔ اللہ کی پناہ۔ سورہ رحمان کی آیت نمبر 43 میں اللہ نے فرمایا، ہذہ جہنم التی یکذب بها المجرمون الی آخرہ، یعنی یہی وہ جہنم ہے جسے کافر جھٹلاتے رہے۔ آج جہنم کے اور ابلتے ہوئے تیز گرم پانی کے درمیان وہ چکر کھاتے پھریں گے۔ اور آیت میں ہے کہ زقوم کا درخت گنہگاروں کی غذا ہے، جو پگھلے ہوئے تانبے جیسا ہوگا، پیٹ میں جا کر ابلے گا اور ایسے جوش مارے گا جیسے گرم پانی خوشبودیاں لے رہا ہو۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ دخان کی آیت نمبر 43-50 میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، اسے پکڑو اور اسے بیچ جہنم میں ڈال دو، پھر اس کے سر پر گرم پانی کے تریٹھے کا عذاب بہاؤ، مزہ چکھ، تو اپنے خیال میں بڑا عزیز تھا اور کرم والا تھا، یہی ہے وہ جس سے تم ہمیشہ شک و شبہ کرتے رہے۔ اور سورہ واقعہ کی آیت نمبر 41-44 میں اللہ نے فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، کہ وہ لوگ جن کے بائیں ہاتھ میں نام اعمال دیے جائیں گے، کیسے بد لوگ ہیں، گرم ہوا اور گرم پانی میں پڑے ہوئے ہوں گے، اور دھوئیں کے سائے میں جو نہ ٹھنڈا نہ باعزت۔ اور سورہ صاد کی آیت نمبر 55-58 میں اللہ نے فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، سرکشوں کے لیے جہنم کا برا ٹھکانہ ہے، جس میں وہ داخل ہوں گے، اور وہ رہائش کی بدترین جگہ ہے، اس مصیبت کے ساتھ تیز گرم پانی اور پیپ اور لہو، اور اسی سے ہم شکل اور بھی طرح طرح کے عذاب ہوں گے، جو دوزخیوں کو بھگتنے پڑیں گے، جنہیں اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں جانتے، یہ ان کے اعمال کا بدلہ ہوگا، نہ کہ اللہ تعالیٰ کا ظلم۔ اللہ تعالیٰ کی ذات تو ظلم کرنے سے مبرہ اور پاک ہے۔ مثل الذين كفروا بربهم اعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد۔ ان لوگوں کی مثال جنہوں نے اپنے پالنے والے اللہ سے کفر کیا، ان کے اعمال مثل اس راہ کے ہیں جس پر تیز ہوا آدھی والے بھی چلے، جو ابھی انہوں نے کیا اس میں سے کسی چیز پر قادر نہ ہوں گے، یہی دور کی گمراہی ہے۔ سابعین، اب اس آیت کی تفصیل سماعت کیجیے۔ بے سود اعمال کی مثال۔ کافر جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ دوسروں کی عبادتوں کے خوگر تھے، پیغمبروں کی نہیں مانتے تھے، جن کے اعمال ایسے تھے جیسے بغیر پائے کی عمارت ہو، جن کا نتیجہ یہ ہوا کہ سخت ضرورت کے وقت خالی ہاتھ کھڑے رہ گئے، پس فرمان ہے کہ ان کافروں کی یعنی ان کے اعمال کی مثال قیامت کے دن، جبکہ یہ پورے محتاج ہوں گے، سمجھ رہے ہوں گے کہ اب بھی ہماری بھلائیوں کا بدلہ ہمیں ملے، لیکن کچھ نہ پائیں گے، مایوس رہیں گے، حسرت سے منہ تکنے لگیں گے، جیسے تیز آندھی والے دن ہوا راک کو اڑا کر ذرہ ذرہ ادھر ادھر کر دے۔ اسی طرح ان کے اعمال محض اکارت ہو گئے، جیسے اس بکھری اور اڑی ہوئی راک کا جمع کرنا محال، ایسے ہی ان کے بے سود اعمال کا بدلہ محال، وہ تو وہاں ہوں گے ہی نہیں۔ ان کے آنے سے پہلے ہی جیسا کہ اللہ نے فرقان کی آیت نمبر 23 میں فرمایا، حبا ام منصورا ہو گئے ہوں گے۔ اور سورہ آل عمران کی آیت نمبر 117 میں اللہ نے فرمایا، مثل ما ينفقون في هذه الحياه الدنيا كمثل ريح الى اخره، یعنی یہ کفار جو کچھ اس حیات دنیا میں خرچ کرتے ہیں، اس کی مثال اس آگ بگولے جیسی ہے جو ظالموں کی کھیتی بھلسا دے۔ اللہ تعالیٰ ظالم نہیں، لیکن وہ اپنے اوپر خود ظلم کرتے رہتے ہیں، یعنی انسان۔ اور آیت میں ہے کہ ایمان والو، اپنے صدقے خیرات احسان رکھ کر اور ایذا دے کر برباد نہ کرو، جیسے وہ جو ریاکاری کے لیے خرچ کرتا ہو اور اللہ تعالیٰ پر اور قیامت پر ایمان نہ رکھتا ہو۔ اس کی مثال اس چٹان کی طرح ہے جس پر مٹی تھی، لیکن برسات کے پانی نے اسے دھو دیا، اب وہ بالکل صاف ہو گئی۔ یہ لوگ اپنی کمائی میں سے کسی چیز پر قادر نہیں، اللہ تعالیٰ کافروں کی رہبری نہیں فرماتے۔ اس آیت میں ارشاد ہوا کہ یہ دور کی گمراہی ہے، ان کی کوشش، ان کے کام بے پایا اور بے سی بات ہیں، سخت حاجت مندی کے وقت ثواب گم پائیں گے، یہی دور کی بدنصیبی ہے۔
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. کیا آپ نے اے نبی نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کو اور زمین کو بہترین تدبیر کے ساتھ پیدا کیا ہے؟ اگر وہ چاہے تو تم سب کو فنا کر دے اور نئی مخلوق لے آئے، اور اللہ پر یہ کام کچھ بھی مشکل نہیں. سامعین اب آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. کائنات رنگ و بو کے خالق صرف اللہ تعالیٰ ہیں. اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن کی دوبارہ پیدائش پر میں قادر ہوں. جب میں نے آسمان و زمین کی پیدائش کر دی تو انسان کی پیدائش مجھ پر کیا مشکل ہے؟ آسمان کی اونچائی، کشادگی، بڑائی، پھر اس میں ٹھہرے ہوئے اور چلتے پھرتے ستارے، اور یہ زمین پہاڑوں اور جنگلوں، درختوں اور حیوانوں والی سب اللہ ہی کی بنائی ہوئی ہے. جب ان کی پیدائش سے عاجز نہ آیا، وہ کیا مردوں کے دوبارہ زندہ کرنے پر قادر نہیں؟ بے شک قادر ہیں. سورہ یاسین میں فرمایا، آیت نمبر 77 سے آیت نمبر 83 میں، کہ کیا انسان نے نہیں دیکھا کہ ہم نے اسے نطفے سے پیدا کیا، پھر وہ جھگڑالو بن بیٹھا، ہمارے سامنے مثالیں بیان کرنے لگا، اپنی پیدائش بھول گیا اور کہنے لگا ان بوسیدہ ہڈیوں کو کون زندہ کرے گا؟ اے نبی کہہ دیجئے کہ وہی اللہ جس نے انہیں پہلی بار پیدا کیا اور وہ ہر چیز کی پیدائش کو بخوبی جانتے ہیں. اللہ ہی نے سب درخت سے تمہارے لیے انسانوں آگ بنائی ہے کہ تم اسے جلاتے ہو. کیا آسمان و زمین کے خالق ان جیسوں کی پیدائش پر قادر نہیں؟ بے شک قادر ہیں. وہی اللہ بڑے خالق اور بہت بڑے عالم ہیں. اللہ کے ارادے کے بعد اللہ کا صرف اتنا حکم بس ہے کہ ہو جا، اسی وقت وہ چیز ہو جاتی ہے. وہ اللہ تعالیٰ پاک ہیں جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی بادشاہت ہے اور جس کی طرف تمہارا سب کا لوٹنا ہے. اللہ کے ہاتھ میں ہے کہ اگر چاہے تو تم سب کو فنا کر دیں اور نئی مخلوق تمہارے قائم مقام یہاں آباد کر دے. اللہ پر یہ کام بھی بھاری نہیں. تم اللہ کے امر کے خلاف کرو گے تو یہی ہوگا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ محمد کی آیت نمبر 38 میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، اگر تم منہ موڑ لو گے تو وہ اللہ تمہارے بدلے اور قوم لے آئیں گے جو تمہاری طرح کی نہ ہوگی. اور سورہ مائدہ کی آیت نمبر 54 میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، اے ایمان والو، تم میں سے جو شخص اپنے دین سے پھر جائے تو اللہ تعالیٰ ایک ایسی قوم کو لائیں گے جو اللہ کو پسندیدہ ہوگی اور اللہ سے محبت رکھنے والی ہوگی. اور سورہ نساء کی آیت نمبر 133 میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، اگر وہ اللہ چاہیں تمہیں برباد کر دیں اور دوسری قوم لے آئے، اللہ تعالیٰ اس پر قادر ہیں. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. اور سب کے سب اللہ کے سامنے روبرو کھڑے ہوں گے، اس وقت کمزور لوگ بڑائی والوں سے کہیں گے کہ ہم تو تمہارے تابے دار تھے، تو کیا تم اللہ تعالیٰ کے عذابوں سے کچھ عذاب ہم سے آج کے روز دور کر سکنے والے ہو؟ وہ جواب دیں گے کہ اگر اللہ ہمیں ہدایت دیتے تو ہم بھی ضرور تمہاری رہنمائی کرتے. اب تو ہم پر بے قراری کرنا اور صبر کرنا دونوں ہی برابر ہیں، ہمارے لیے کوئی چھٹکارا نہیں. سامعین ابھی آیت کی تفصیل سماعت کیجیے. میدان محشر میں تمام مخلوقات جمع ہوگی. صاف شکل میدان میں ساری اللہ تعالیٰ کی مخلوق نیک و بد اللہ تعالیٰ کے سامنے موجود ہوگی. اس وقت جو لوگ ماتحت تھے ان سے کہیں گے، جو سردار اور بڑے تھے اور جو انہیں اللہ کی عبادت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے روکتے تھے، کہ ہم تو تمہارے تابع فرمان تھے، جو حکم تم دیتے تھے ہم بجا لاتے تھے، جو تم فرماتے تھے ہم مانتے تھے، پر جیسے کہ تم ہم سے وعدے کرتے تھے اور ہمیں تمنائیں دلاتے تھے، کیا آج اللہ تعالیٰ کے عذابوں کو ہم سے ہٹاؤ گے؟ اس وقت یہ پیشوا اور سردار کہیں گے کہ ہم تو خود راہ راست پر نہ تھے، تمہاری رہبری کیسے کرتے؟ ہم پر اللہ تعالیٰ کا کریمہ سبقت کر گیا، عذاب کے مستحق ہم سب ہو گئے. اب نہ ہائے وائے اور بے قراری نفع دے اور نہ صبر و سہار، عذاب کے بچاؤ کی تمام صورتیں ناپید ہیں. عبد الرحمن بن زید رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ دوزخی لوگ کہیں گے کہ دیکھو، یہ مسلمان اللہ تعالیٰ کے سامنے روتے دھوتے تھے، اس وجہ سے وہ جنت میں پہنچے، آؤ ہم بھی اللہ کے سامنے روئیں گے گرائیں
خوب روئیں پیٹیں گے چیخیں چلائیں گے لیکن بے سود رہے گا۔ تو کہیں گے جنتیوں کے جنت میں جانے کی ایک وجہ صبر کرنا تھی۔ آؤ ہم بھی خاموشی اور صبر اختیار کریں۔ اب ایسا صبر کریں گے کہ ایسا صبر کبھی نہیں دیکھا گیا، لیکن یہ بھی لا حاصل رہے گا۔ اس وقت کہیں گے ہائے صبر بھی بے سود اور بے قراری بھی بے نفع۔ ظاہر تو یہ ہے کہ پیشواؤں اور تابع داروں کی یہ بات چیت جہنم میں جانے کے بعد ہوگی، جیسا کہ اللہ نے سورہ مؤمن کی آیت نمبر 47 میں فرمایا، وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ الْآیَة، جبکہ وہ جہنم میں جھگڑیں گے اس وقت ضعیف لوگ تکبر کرنے والوں سے کہیں گے کہ ہم تمہاری ماتحت تھے، کیا آگ کے کسی حصے سے تم ہمیں آج نجات دلا سکو گے؟ وہ متکبر لوگ کہیں گے ہم تو سب جہنم میں موجود ہیں، اللہ کے فیصلے بندوں میں ہو چکے ہیں۔ اور سورہ اعراف کی آیت نمبر 38 میں اللہ نے فرمایا، قال ادخلوا فی امم الآیہ، اللہ فرمائیں گے کہ جاؤ ان لوگوں میں شامل ہو جاؤ جو انسان جنات تم سے پہلے جہنم میں پہنچ چکے ہیں، جو گروہ جائے گا وہ دوسرے کو لعنت کرتا جائے گا۔ جب سب کے سب جہنم میں جمع ہو جائیں گے تو پچھلے پہلوں کی نسبت اللہ تعالیٰ کے حضور عرض کریں گے کہ پروردگار ان لوگوں نے ہمیں تو بہکا دیا، انہیں دوہرا عذاب دیجئے۔ جواب ملے گا ہر ایک کو دوہرا ہے لیکن تم نہیں جانتے۔ اور اگلے پچھلوں سے کہیں گے کہ تمہیں ہم پر کوئی فضیلت نہیں تھی، اپنے کیے ہوئے کاموں کا عذاب چکھو۔ اور پورے عذاب کی آیت نمبر 67 میں ہے کہ جہنمی لوگ کہیں گے، ربنا انا اطعنا سادتنا وکبراءنا الآیہ، یعنی اے ہمارے پروردگار ہم نے اپنے پیشواؤں اور بڑوں کی ذات کی جنہوں نے ہمیں راستے سے بھٹکا دیا، اے ہمارے پالنے والے اللہ آپ انہیں دوہرا عذاب کیجئے اور بڑی لعنت کیجئے۔ یہ لوگ حشر کے میدان میں بھی جھگڑیں گے۔ چنانچہ اللہ نے سورہ سبا کی آیت نمبر 31 میں فرمایا، اذ الظالمون موقوفون عند ربهم الآیہ، یعنی وہ وقت بھی ذکر کے لائق ہے اے نبی کہ جس وقت تم دیکھو گے، جبکہ ظالم لوگ اللہ تعالیٰ کے سامنے بروز قیامت کھڑے ہوئے ایک دوسرے سے لڑ جھگڑ رہے ہوں گے۔ تابعہ دار لوگ اپنے بڑوں سے کہتے ہوں گے کہ اگر تم نہ ہوتے تو ہم تو ایماندار بن جاتے۔ یہ بڑے چھوٹوں سے کہتے ہوں گے کہ کیا ہدایت آ جانے کے بعد ہم نے تمہیں اس سے روک دیا، نہیں بلکہ تم تو آپ گنہگار بدکار تھے۔ یہ کمزور لوگ پھر ان زور آوروں سے کہیں گے کہ تمہارے رات دن کے داؤ گھاٹ، اور ہمیں یہ حکم دینا کہ ہم اللہ کے ساتھ کفر کریں، اللہ کے شریک ٹھہرائیں۔ اب سب لوگ پوشیدہ طور پر اپنی اپنی جگہ نادم ہو جائیں گے، جبکہ عذابوں کو سامنے دیکھ لیں گے۔ ہم کافروں کی گردن میں توپ ڈال دیں گے، انہیں ان کے اعمال کا بدلہ ضرور ملے گا۔ وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله للحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام۔ جبکہ تمام معاملات کا فیصلہ کر دیا جائے گا تو شیطان کہے گا کہ اللہ تعالیٰ نے تو تمہیں سچا وعدہ دیا تھا اور میں نے تم سے جو وعدے کیے تھے ان کا خلاف کیا، میرا تم پر کوئی دباؤ تو تھا ہی نہیں، ہاں میں نے تمہیں پکارا اور تم نے میری مان لی، بس تم مجھے الزام نہ لگاؤ بلکہ خود اپنے سے ہی ملامت کرو، نہ میں تمہارا فریاد رس اور نہ تم میری فریاد کو پہنچنے والے۔ میں تو سرے سے مانتا ہی نہیں کہ تم مجھے اس سے پہلے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک بناتے رہے، یقیناً ظالموں کے لیے دردناک عذاب ہیں۔ جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے وہ ان جنتوں میں داخل کیے جائیں گے جن کے نیچے چشمے جاری ہیں، جہاں انہیں ہمیش کی ہوگی اپنے رب کے حکم سے، جہاں ان کا تحفہ سلام ہی سلام ہوگا۔ سامعین ابن آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ قیامت کے دن شیطان کا اعتراف جرم اور اپنے متبعین پیروکاروں سے اظہار لا تعلقی۔ اللہ تعالیٰ جب بندوں کے فیصلے فرما کر فارغ ہوں گے، مؤمن جنت میں اور کافر دوزخ میں پہنچ جائیں گے، اس وقت ابلیس ملعون جہنم میں کھڑا ہو کر ان سے کہے گا، یعنی اہل جہنم سے، کہ اللہ تعالیٰ کے وعدے سچے اور برحق تھے، رسولوں کی تابع داری میں ہی نجات اور سلامتی تھی، میرے وعدے تو دھوکے تھے، میں تو تمہیں غلط راہ پر ڈالنے کے لیے سبز باغ دکھایا کرتا تھا،
میری باتیں بے دلیل تھیں، میرا کلام بے حجت تھا، میرا کوئی زور اور غلبہ تم پر نہ تھا، تم خامخواہ میری ایک آواز پر دوڑ پڑے، میں نے کہا تم نے مان لیا۔ رسولوں کے سچے وعدے، ان کی بادلیل آواز، ان کی کامل حجت والی دلیلیں تم نے ترک کر دی، ان کا خلاف اور میری موافقت کی، جس کا نتیجہ آج اپنی آنکھوں سے تم نے دیکھ لیا۔ یہ تمہارے اپنے کرتوتوں کا بدلہ ہے، مجھے ملامت نہ کرنا بلکہ اپنے نفس کو ہی الزام دینا۔ گناہ تمہارا اپنا ہے، تم نے دلیلیں چھوڑی، تم نے میری بات مانی، آج میں تمہیں کچھ کام نہ آؤں گا، نہ تمہیں بچا سکوں نہ نفع پہنچا سکوں۔ میں تو تمہارے شرک کے باعث تمہارا منکر ہوں، میں صاف کہتا ہوں کہ میں شریک الہی نہیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ احقاف کی آیت نمبر 5 میں فرمایا، وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ الآیہ، یعنی اس شخص سے بڑھ کر گمراہ اور کون ہوگا جو اللہ کے سوا اوروں کو پکارے، جو قیامت تک اس کی پکار کو قبول نہ کر سکیں، بلکہ اس کے پکارنے سے محض غافل ہوں، اور حشر کے میدان میں حشر کے دن ان کے دشمن اور ان کی عبادت کے منکر بن جائیں۔ اور سورہ مریم کی آیت نمبر 12 میں فرمایا، كَلَّا سَيَكْفُرُونَ بِعِبَادَتِهِمْ الآیہ، یقیناً وہ لوگ ان کی عبادتوں سے منکر ہو جائیں گے اور ان کے دشمن بن جائیں گے، یہ ظالم لوگ ہیں، اس لیے کہ حق سے منہ پھیر لیا، باطل کے پیروکار بن گئے، ایسے ظالموں کے لیے المناک عذاب ہیں۔ پس ظاہر ہے کہ ابلیس کا یہ کلام دوزخیوں سے دوزخ میں داخل ہونے کے بعد ہوگا، تاکہ وہ حسرت و افسوس میں اور بڑھ جائیں۔ محمد ابن کعب القرظی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جب جہنمی اپنا صبر اور بے صبری اکساں بتلائیں گے، اس وقت ابلیس ان سے کہے گا، اس وقت وہ اپنی جانوں سے بھی بیزار ہو جائیں گے، آواز آئے گی کہ تمہاری اس وقت کی اس بیزاری سے بھی زیادہ بیزاری اللہ تعالیٰ کی تم سے اس وقت تھی جبکہ تمہیں ایمان کی طرف بلایا جاتا تھا اور تم کفر کرتے تھے۔ عامر شعبی فرماتے ہیں، تمام لوگوں کے سامنے اس دن دو شخص خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوں گے، عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ کیا اے عیسیٰ، آپ نے لوگوں سے کہا تھا کہ تم اے لوگوں اللہ تعالیٰ کے سوا مجھے اور میری ماں مریم کو معبود بنا لینا۔ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 119 میں یہ آیتیں ہذا یوم ینفع الصادقین تک اسی بیان میں ہیں، اور ابلیس کھڑا ہو کر کہے گا، ما کان لی علیکم من سلطان، برے لوگوں کے انجام کا اور ان کے درد و غم اور ابلیس کے جواب کا ذکر فرما کر اب نیک لوگوں کا انجام بیان ہو رہا ہے کہ ایماندار نیک اعمال لوگ جنتوں میں جائیں گے، جہاں چاہیں جائیں آئیں، چلیں پھریں، کھائیں پیئیں، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہیں رہیں سہیں، نہ آزاردہ ہوں، نہ دل بھرے، نہ طبیعت بھرے، نہ مارے جائیں، نہ نکالے جائیں، نہ نعمتیں کم ہوں، نہ ہی ختم ہوں، وہاں ان کا تحفہ سلام ہی سلام ہوگا، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ زمر کی آیت نمبر 71 میں فرمایا، حتی اذا جاؤوها وفتحت ابوابها الآیۃ، یعنی جب جنتی جنت میں جائیں گے اور اس کے دروازے ان کے لیے کھولے جائیں گے اور وہاں کے داروغہ انہیں سلام علیک کہیں گے۔ اور سورہ رعد کی آیت نمبر 23 اور 24 میں ہے، جس کا ترجمہ ہے، ہر دروازے سے ان کے پاس فرشتے آئیں گے اور سلام علیکم کہیں گے، اور آیت میں ہے، وہاں تحیہ اور سلام ہی سنائے جائیں گے۔ اور سورہ یونس کی آیت نمبر 10 میں ہے، دعواہم فیہا سبحانک اللہم و تحیتہم فیہا سلام، ان جنتیوں کی پکار وہاں جنت میں اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی کا بیان ہوگا اور ان کا تحفہ وہاں سلام ہوگا، اور ان کی آواز اللہ رب العالمین کی حمد ہوگی۔ أَلَمْ تَرَ كَيْفَ ضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا كَلِمَةً طَيِّبَةً كَشَجَرَةٍ طَيِّبَةٍ أَصْلُهَا ثَابِتٌ وَفَرْعُهَا فِي السَّمَاءِ تُؤْتِي أُكُلَهَا كُلَّ حِينٍ بِإِذْنِ رَبِّهَا وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار۔ اے نبی، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے پاکیزہ باغ کی مثال کس طرح بیان فرمائی؟ مثل ایک پاکیزہ درخت کے جس کی جڑ مضبوط ہے اور جس کی ٹہنیاں آسمان میں ہیں، جو اپنے پروردگار کے حکم سے ہر وقت اپنے پھل لاتا رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ لوگوں کے سامنے مثالیں بیان فرما رہے ہیں تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں، اور ناپاک بات کی مثال گندے درخت جیسی ہے جو زمین کے کچھ ہی اوپر سے اکھاڑ لیا گیا، اسے کچھ مضبوطی تو ہے ہی نہیں۔ سامعین نگلائکوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ کلمہ طیبہ اور شجر طیبہ کی مثال،
ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ کلمہ طیبہ سے مراد لا الہ الا اللہ کی گواہی ہے. پاکیزہ درخت کی طرح کا مؤمن ہے, اس کی جڑ مضبوط ہے, یعنی مؤمن کے دل میں لا الہ الا اللہ جمع ہوا ہے. اس کی شاخ آسمان میں ہے, یعنی توحید کے کلمے کی وجہ سے اس کے اعمال آسمان کی طرف اٹھائے جاتے ہیں. اور بھی بہت سے مفسرین سے یہی مرضی ہے کہ مراد اس سے مؤمن کے نیک اعمال ہیں اور اس کے پاک اقوال اور نیک کام. مؤمن مثل کھجور کے درخت کے ہیں, ہر وقت ہر صبح ہر شام اس کے اعمال آسمان پر چڑھتے رہتے ہیں. چنانچہ سنن ترمذی میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کھجور کا ایک خوشہ لایا گیا تو آپ نے اسی آیت کا پہلا حصہ تلاوت فرمایا اور فرمایا کہ پاک درخت سے مراد کھجور کا درخت ہے. صحیح بخاری شریف میں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے منقول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے جو آپ نے فرمایا, مجھے بتلاؤ وہ کون سا درخت ہے جو مسلمان کے مشابہ ہے, جس کے پتے جھڑتے نہیں نہ جاڑوں میں نہ گرمیوں میں, جو اپنا پھل ہر موسم میں لاتا رہتا ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ میرے دل میں آیا کہ کہہ دوں کہ وہ درخت کھجور کا ہے, لیکن میں نے دیکھا کہ مجلس میں ابو بکر ہیں اور عمر رضی اللہ عنہما ہیں اور وہ دونوں خاموش ہیں, تو میں بھی چپکا ہو رہا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ درخت کھجور کا ہے. جب یہاں سے اٹھ کر چلے تو میں نے اپنے والد عمر رضی اللہ عنہ سے یہ ذکر کیا تو عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا پیارے بچے, اگر تم یہ جواب دے دیتے تو مجھے تو تمام چیزوں کے مل جانے سے بھی زیادہ محبوب تھا. مجاہد رحمہ اللہ کا قول ہے کہ میں مدینہ شریف تک ابن عمر رضی اللہ عنہما کے ساتھ رہا, لیکن سوائے ایک حدیث کے اور کوئی روایت انہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتے ہوئے نہیں سنا. اس میں ہے کہ یہ سوال آپ نے اس وقت کیا تھا جبکہ آپ کے سامنے کھجور کے درخت کے بیج کا گودال لایا گیا تھا. میں یوں چپکا رہا کہ میں اس مجلس میں سب سے کم عمر تھا. یہ روایت بھی بخاری اور مسلم میں ہے. بخاری اور مسلم کی ایک اور روایت میں ہے کہ جواز دینے والوں کا خیال اس وقت جنگلی درختوں کی طرف چلا گیا. ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں وہ پاکیزہ درخت جنت میں ہے, ہر وقت اپنا پھل لائے, یعنی صبح شام ہر ماہ میں یا ہر دو ماہ میں یا ہر تین ماہ میں یا ہر ساتویں مہینے یا ہر سال. لیکن الفاظ کا ظاہری مطلب تو یہ ہے کہ مؤمن کی مثال اس درخت جیسی ہے جس کے پھل ہر وقت جاڑے گرمی میں دن رات میں اترتے رہتے ہیں. اسی طرح مؤمن کے نیک اعمال دن رات کے ہر وقت آسمان کی جانب چڑھتے رہتے ہیں. اللہ کے حکم سے یعنی کامل, اچھے, بہت اور عمدہ. اللہ تعالیٰ لوگوں کی عبرت, ان کی سوچ سمجھ اور ان کی نصیحت کے لیے مثالیں واضح فرماتے ہیں. پھر برے کلمے کی یعنی کافر کی مثال بیان فرمائی جس کی کوئی عقل نہیں, جو مضبوط نہیں. سنن ترمذی نے رسول اللہ نے فرمایا اس کی مثال اندرائن کے درخت سے دی, جیسے حنبل اور شریان کہتے ہیں. ایک موقوف روایت میں انس رضی اللہ عنہ سے بھی آیا ہے اور یہی روایت مرفوعان بھی آئی, اس درخت کی جڑ زمین کی تہ میں نہیں ہوتی, جھٹکا مارا اور اکھڑ آیا. اسی طرح کفر بے جڑ اور بے شاخ ہے. کافر کا کیا ہوا ہر نیک عمل نہ آسمان کی طرف چڑھتا ہے اور نہ ہی اسے اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ پکی بات کے ساتھ مضبوط رکھتے ہیں, دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی. ہاں, نا انصاف لوگوں کو رب بہکا دیتے ہیں, اللہ جو چاہیں کر گزرے. سامعین, اب اس آیت کی تفسیر سماعت کیجیے. قبر کا امتحان اور جزا اور سزا. صحیح بخاری شریف میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مسلمان سے جب اس کی قبر میں سوال ہوتا ہے تو وہ گواہی دیتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور محمد اللہ کے رسول ہیں. یہی مراد اس آیت کی ہے. مسند احمد میں ہے کہ ایک انصاری کے جنازے میں ہم رسول اللہ کے ساتھ تھے, قبرستان پہنچے, ابھی تک قبر تیار نہ تھی. رسول اللہ بیٹھ گئے اور ہم بھی آپ کے آس پاس ایسے بیٹھ گئے گویا ہمارے سروں پر پرند ہیں. رسول اللہ کے ہاتھ میں جو تنکا تھا اس سے آپ زمین پر نکیریں نکال رہے تھے. جو سر اٹھا کر دو تین مرتبہ فرمایا کہ عذاب قبر سے پناہ چاہو. بندہ جب دنیا کی آخری اور آخرت کی پہلی گھڑی میں ہوتا ہے تو اس کے پاس آسمان سے نورانی چہرے والے فرشتے آتے ہیں, گویا کہ ان کے چہرے سورج جیسے ہیں.
ان کے ساتھ جنتی کفن اور جنتی خوشبو ہوتی ہے، اس کے آس پاس جہاں تک اس کی نگاہ کام کرے وہاں تک بیٹھ جاتے ہیں، پھر ملک الموت آ کر اس کے سرحانے بیٹھ جاتے ہیں اور فرماتے ہیں، اے پاک روح، اللہ تعالیٰ کی مغفرت، اللہ کی رضا مندی کی طرف چل۔ وہ اس آسانی سے نکل آتی ہے جیسے کسی مشک سے پانی کا قطرہ ٹپک آیا ہو۔ ایک آنکھ جھپکنے کے برابر کی دیر بھی وہ فرشتے اسے ان کے ہاتھ میں نہیں رہنے دیتے، فوراً لے لیتے ہیں اور جنتی کفن اور جنتی خوشبو میں رکھ لیتے ہیں۔ خود اس روح میں سے بھی مشک سے بھی عمدہ خوشبو نکلتی ہے کہ روئے زمین پر ایسی عمدہ خوشبو نہ سونگی گئی ہو۔ وہ اسے لے کر آسمانوں کی طرف چڑھتے ہیں۔ فرشتوں کی جس جماعت کے پاس سے گزرتے ہیں وہ پوچھتے ہیں کہ یہ پاک روح کس کی ہے؟ یہ اس کا جو بہترین نام دنیا میں مشہور تھا وہ بتلاتے ہیں، اور اس کے باپ کا نام بھی۔ آسمان دنیا تک پہنچ کر دروازے کھلواتے ہیں، آسمان کا دروازہ کھل جاتا ہے اور وہاں کے فرشتے اسے دوسرے آسمان تک اور دوسرے آسمان کے تیسرے آسمان تک، اس طرح ساتوں آسمان پر وہ پہنچتا ہے۔ اللہ عز و جل فرماتے ہیں، میرے بندے کی کتاب علیین میں لکھ لو اور اسے زمین کی طرف لوٹا دو، میں نے اسی سے اسے پیدا کیا ہے اور اسی سے دوبارہ نکالوں گا، بس اس کی روح اسی کے جسم میں لوٹا دی جاتی ہے۔ اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں، اسے اٹھا کر بٹھاتے ہیں اور سوال کرتے ہیں کہ تمہارا رب کون ہے؟ وہ جواب دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ۔ وہ پھر پوچھتے ہیں کہ تمہارا دین کیا ہے؟ وہ جواب دیتا ہے کہ اسلام۔ پھر سوال ہوتا ہے کہ وہ شخص کون ہے جو تم نے بھیجے گئے تھے؟ وہ کہتا ہے وہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ فرشتے پوچھتے ہیں تجھے کیسے معلوم ہوا؟ وہ کہتا ہے میں نے اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن مجید پڑھی، اس پر ایمان لایا اور اسے سچا مانا۔ اسی وقت آسمان سے ایک منادی ندا دیتا ہے کہ میرا بندہ سچا ہے، اس کے لیے جنتی فرش بچھا دو اور جنتی لباس پہنا دو اور جنت کی طرف کا دروازہ کھول دو۔ بس جنت کی روح پرور خوشبودار ہواؤں کی لپٹیں اسے آنے لگتی ہیں، اس کی قبر بقدر درازی نظر وسیع کر دی جاتی ہے، یعنی جہاں تک اس کی نگاہ پہنچتی ہے وہاں تک قبر کو چوڑا کر دیا جاتا ہے۔ اس کے پاس ایک شخص خوبصورت نورانی چہرے والا، عمدہ کپڑوں والا، اچھی خوشبو والا آتا ہے اور اس سے کہتا ہے آپ خوش ہو جائیے، اسی دن کا وعدہ آپ کیے جاتے تھے۔ یہ اس سے پوچھتا ہے کہ آپ کون ہیں؟ آپ کے چہرے سے بھلائی ہی بھلائی نظر آتی ہے۔ وہ جواب دیتا ہے کہ میں آپ کا نیک عمل ہوں۔ اس وقت مسلمان آرزو کرتا ہے کہ اے پروردگار، قیامت جلد قائم ہو جائے تو میں اپنے اہل و عیال اور ملک و مال کی طرف لوٹ جاؤں، اور کافر بندہ جب دنیا کی آخری ساعت اور آخرت کی اول گھڑی میں ہوتا ہے، اس کے پاس سیاہ چہرے کے آسمانی فرشتے آتے ہیں اور ان کے ساتھ جہنمی ٹاٹ ہوتا ہے، جہاں تک نگاہ پہنچے وہاں تک وہ بیٹھ جاتے ہیں۔ پھر ملک الموت آ کر اس کے سرحانے بیٹھ کر فرماتے ہیں، اے خبیث گندی روح، اللہ تعالیٰ کے غضب و غصے کی طرف چل۔ اس کی روح جسم میں چھپتی پھرتی ہے، جسے بہت سختی کے ساتھ نکالا جاتا ہے۔ اسی وقت ایک آگ جھپکنے جتنی دیر میں اسے فرشتے ان کے ہاتھوں سے لے لیتے ہیں اور اسے جہنمی بورے میں لپیٹ لیتے ہیں۔ اس میں ایسی بدبو نکلتی ہے کہ روئے زمین پر اس سے زیادہ بدبو نہیں پائی گئی۔ اب یہ اسے لے کر اوپر کو چڑھتے ہیں، یعنی آسمان کی جانب۔ فرشتوں کی جس جماعت کے پاس سے گزرتے ہیں وہ پوچھتے ہیں، یہ گندی خبیث روح کس کی ہے؟ وہ اس کا بدترین نام جو دنیا میں تھا بتلاتے ہیں، اور اس کے باپ کا نام بھی۔ آسمان دنیا تک پہنچ کر دروازہ کھلوانا چاہتے ہیں لیکن کھولا نہیں جاتا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ اعراف کی آیت نمبر 40 کی تلاوت فرمائی، لا تفتح لهم ابواب السماء الآية، کہ نہ ان کے لیے آسمان کے دروازے کھلیں نہ وہ جنت میں جا سکیں، یہاں تک کہ سوئی کے ناکے میں سے اونٹ گزر جائے، جو ناممکن ہے۔ بالکل اسی طرح ان کا بھی جنت میں جانا ناممکن ہے۔ اللہ تعالیٰ حکم فرماتے ہیں کہ اس بندے کی کتاب سجین میں لکھ لو جو سب سے نیچے کی زمین میں ہے، پس اس کی روح وہیں سے پھینک دی جاتی ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ حج کی آیت نمبر 31 کی تلاوت فرمائی، وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ الْآيَةِ، یعنی اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو شرک کرے گویا کہ وہ آسمان سے گر پڑا، یا تو اسے پرند اچک لے جائیں گے یا آندھی کسی دور کے گڑے میں پھینک مارے گی، پھر اس کی روح اسی جسم میں لوٹائی جاتی ہے۔ اس کے پاس دو فرشتے پہنچتے ہیں جو اسے اٹھاتے بٹھاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ تمہارا رب کون ہے؟ وہ جواب دیتا ہے کہ ہائے ہائے، مجھے معلوم نہیں۔ پھر پوچھتے ہیں تیرا دین کیا ہے؟ وہ کہتا ہے ہائے ہائے، مجھے اس کا بھی علم نہیں،
پھر پوچھتے ہیں وہ کون تھے جو تم نے بھیجے گئے تھے؟ وہ کہتا ہے ہائے ہائے مجھے معلوم نہیں۔ اسی وقت آسمان سے ایک منادی کی ندا آتی ہے کہ میرا بندہ جھوٹا ہے، اس کے لیے جہنم کی آگ کا فرش کر دو اور دوزخ کی جانب کا دروازہ کھول دو، وہاں سے اسے دوزخی ہوا اور دوزخ کا بھپارا پہنچتا رہتا ہے اور اس کی قبر اس پر اتنی تنگ ہو جاتی ہے کہ اس کی پھسلیاں ایک دوسرے میں گھس جاتی ہیں۔ بڑی اور ڈراؤنی صورت والا، برے میلے کچیلے خراب کپڑوں والا، بڑی بدبو والا ایک شخص اس کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے اب غمناک ہو جاؤ، اسی دن کا تجھ سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ یہ پوچھتا ہے تو کون ہے، تیرے چہرے سے برائی برستی ہے؟ وہ کہتا ہے میں تیرا بد عمل کا مجسمہ ہوں۔ تو یہ شخص دعا کرتا ہے کہ اے اللہ قیامت قائم نہ ہو۔ مستد احمد جی کی ایک اور روایت میں ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ نیک بندے کی روح نکلنے کے وقت آسمان و زمین کے درمیان کے فرشتے اور آسمانوں کے فرشتے سب اس پر رحمت بھیجتے ہیں اور آسمانوں کے دروازے اس کے لیے کھل جاتے ہیں۔ ہر دروازے کے فرشتوں کی دعا ہوتی ہے کہ اس کی پاک اور نیک روح ان کے دروازے سے چڑھائی جائے۔ اور برے شخص کے بارے میں ہے کہ اس کی قبر میں ایک اندھا گونگا فرشتہ مقرر ہوتا ہے جس کے ہاتھ میں ایک گھن ہوتا ہے کہ اگر وہ کسی بڑے پہاڑ پر مار دیا جائے تو وہ مٹی بن جائے، اس سے وہ اسے مارتا ہے، یہ مٹی ہو جاتا ہے، اسے اللہ عز و جل پھر لوٹاتے ہیں جیسے وہ پہلی حالت پر تھا۔ وہ پہلی حالت پر لوٹ جاتا ہے، وہ اسے پھر وہی گھن مارتا ہے، یہ ایسا چیختا ہے کہ اس کی چیخ کو سوائے انسانوں اور جن کے ہر کوئی سنتا ہے۔ صحیح مسلم میں براء بن عازب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اسی آیت سے عذاب قبر کا ثبوت ہوتا ہے۔ عبداللہ رضی اللہ عنہ اسی آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں مراد اس سے قبر کے سوالوں کے جواب میں مؤمن کو استقامت کا ملنا ہے۔ مسند عبد بن حمید میں ہے، رسول اللہ فرماتے ہیں جب بندہ قبر میں رکھا جاتا ہے لوگ منہ پھیرتے ہیں، ابھی ان کی واپسی کی چال کی جوتیوں کی آہٹ اس کے کانوں میں ہے، جو دو فرشتے اس کے پاس پہنچ کر اسے بٹھا کر پوچھتے ہیں کہ اس شخص کے بارے میں تم کیا کہتے ہو؟ مؤمن جواب دیتا ہے کہ میری گواہی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں۔ تو اسے کہا جاتا ہے کہ دیکھ جہنم میں یہ تیرا ٹھکانہ تھا، لیکن اب اسے بدل کر اللہ نے جنت کی جگہ تجھے عنایت فرمائی ہے۔ فرماتے ہیں کہ اسے دونوں جگہ نظر آتی ہیں۔ قتادہ رحمہ اللہ کا فرمان ہے کہ اس کی قبر 70 گز چوری کر دی جاتی ہے اور قیامت تک سرسبزی سے بھری رہتی ہے۔ یہ روایت بخاری، نیز صحیح مسلم وغیرہ میں ہے۔ مسلم احمد کی روایت میں ہے رسول اللہ نے فرمایا کہ فرشتہ جو آتا ہے اس کے ہاتھ میں لوہے کا ہتھوڑا ہوتا ہے۔ مومن اللہ تعالیٰ کی معبودیت اور توحید کی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبدیت اور رسالت کی گواہی دیتا ہے۔ اس میں یہ بھی ہے کہ اپنا جنت کا مکان دیکھ کر اس میں جانا چاہتا ہے، لیکن اسے کہا جاتا ہے کہ ابھی یہیں آرام کرو۔ اس کے آخر میں ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے کہا اے اللہ کے رسول، جب ایک فرشتے کو ہاتھ میں گرز لیے دیکھیں گے تو کیا ہوش و حواس قائم رہیں گے؟ تو رسول اللہ نے یہی آیت پڑھی، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں ثابت قدمی ملتی ہے۔ سنن ابن ماجہ، نیز مسند احمد اور سنن نسائی الکبریٰ میں حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روح نکلنے کے وقت مؤمن سے کہا جاتا ہے کہ اے اطمینان والی روح جو پاک جسم میں تھی، نکل تعریفوں والی ہو کر اور خوش ہو جا، یا راحت و آرام اور پھل پھول رحیم و کریم اللہ کی رحمت کے ساتھ۔ اس میں ہے کہ آسمان کے فرشتے اس مؤمن کی روح کو مرحبا کہتے ہیں، یعنی خوش آمدید، اور یہی خوشخبری سناتے ہیں۔ اس میں ہے کہ برے انسان کی روح کو کہا جاتا ہے کہ اے خبیث گندی روح جو خبیث اور گندے جسم میں تھی، نکل بری بن کر اور تیار ہو جا آگ جیسا پانی پینے کے لیے اور لہو پیپ کھانے کے لیے اور اسی جیسے اور بے شمار عذابوں کے لیے۔ اس حدیث میں یہ بھی ہے کہ آسمان کے فرشتے اس کے لیے دروازے نہیں کھولتے اور کہتے ہیں بری ہو کر مذمت کے ساتھ لوٹ جا، تیرے لیے دروازے نہیں کھلیں گے۔ صحیح مسلم میں ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا آسمانی فرشتے نیک مؤمن شخص کی روح کے لیے کہتے ہیں اللہ آپ پر رحمت کرے اور اس جسم پر بھی جس میں آپ تھیں، یہاں تک کہ اللہ عز و جل کے پاس اسے پہنچاتے ہیں۔ وہاں سے ارشاد ہوتا ہے کہ اسے آخری مدت تک کے لیے لے جاؤ۔ اس میں یہ بھی ہے کہ کافر کی روح کی بدبو بیان کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر مبارک اپنی ناک پر رکھ لی۔ سنن نسائی میں ہے اللہ کے رسول نے فرمایا
کہ رحمت کے فرشتے مؤمن کی روح کے لیے جنتی سفید ریشم لے کر اترتے ہیں، ایک ایک کے ہاتھ سے اس روح کو لینا چاہتا ہے، جب یہ پہلے کے مؤمنوں کی ارواح سے ملتی ہے، یعنی دوسرے مؤمن روحوں سے اس کی ملاقات ہوتی ہے، تو جیسے کوئی نیا آدمی سفر سے آئے اور اس کے گھر والے خوش ہوتے ہیں، اس سے زیادہ یہ روحیں اس روح سے مل کر راضی ہوتی ہیں، پھر پوچھتی ہیں کہ فلاں کا کیا حال ہے، لیکن ان میں سے بعض کہتے ہیں کہ ابھی سوال جواب نہ کرو، ذرا آرام تو کر لینے دو، یہ تو غم سے ابھی ہی چھوٹی ہے، لیکن وہ جواب دیتی ہے کہ وہ تو مر گیا، کیا تمہارے پاس نہیں پہنچا؟ وہ کہتے ہیں کہ چھوڑو اس کے ذکر کو، وہ اپنی ماں حاویہ میں گیا، یعنی آگ میں لے جایا گیا۔ کافر کی روح کو جب زمین کے دروازے کے پاس لاتے ہیں تو وہاں کے داروغہ فرشتے اس کی بدبو سے گھبراتے ہیں، آخر اسے سب سے نیچے کی زمین میں پہنچاتے ہیں۔ کہ عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مؤمنوں کی روحیں جابین میں اور کافروں کی روحیں برہوت نامی حضرموت نامی علاقے کے خیر خانے میں جمع رہتی ہیں، اس کی قبر بہت تنگ ہو جاتی ہے۔ سنن ترمذی میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ میت کے قبر میں رکھے جانے کے بعد اس کے پاس دو سیاہ فام کیری آنکھوں والے فرشتے آتے ہیں، ایک منکر دوسرا نکیر۔ اس کے جواب کو سن کر وہ کہتے ہیں کہ ہمیں علم تھا کہ تم ایسے ہی جواب دو گے۔ پھر اس کی قبر کشادہ کر دی جاتی ہے اور نورانی بنا دی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے سویا رہ۔ یہ کہتا ہے کہ میں تو اپنے گھر والوں سے کہوں گا، لیکن وہ دونوں کہتے ہیں کہ دلہن کسی بے فکری کی نیند سو جا، جسے اس کے اہل میں سے وہی جگاتا ہے جو اسے سب سے زیادہ پیارا ہو، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ آپ اسے اس خوابگاہ سے جگائیں گے۔ منافق جواب میں کہتا ہے کہ لوگ جو کچھ کہتے تھے میں بھی کہتا رہا لیکن جاتا نہیں۔ وہ دونوں فرشتے کہتے ہیں کہ ہم تو جانتے ہی تھے کہ تیرا یہ جواب ہوگا۔ اسی وقت زمین کو حکم دیا جاتا ہے کہ سمٹ جا، وہ سمٹتی ہے، یہاں تک کہ اس منافق شخص کی پتلیاں ادھر ادھر کھس جاتی ہیں، پھر اسے عذاب ہوتا رہتا ہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ قیامت قائم کریں اور اسے اس کی قبر سے اٹھائیں۔ مسدرک حاکم نے صحیح بن حبان اور مصنف عبد الرزاق میں حدیث ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مؤمن کے جواب پر کہا جاتا ہے کہ اسی پر تو جیا اور اسی پر تیری موت ہے اور اسی پر تو اٹھایا جائے گا۔ ابن جریر کی تفسیر میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ میت تمہاری جوتیوں کی آہٹ سنتی ہے جبکہ تم اسے دفنا کر واپس لوٹتے ہو، اگر وہ ایمان پر مرا ہے یا مری ہے تو نماز اس کے سراہنی ہوتی ہے، زکات دائیں جانب ہوتی ہے، روزہ بائیں طرف ہوتا ہے، نیکیاں مثلا صدقہ، خیرات، صلہ رحمی، بھلائی، لوگوں سے احسان وغیرہ اس کے پیروں کی طرف ہوتا ہے۔ جب اس کے سر کی طرف سے کوئی آتا ہے تو نماز کہتی ہے، یہاں سے جانے کی جگہ نہیں، دائیں طرف سے زکات روکتی ہے، بائیں طرف سے روزہ، پیروں کی طرف سے اور نیکیاں، بس اس سے کہا جاتا ہے بیٹھ جاؤ، وہ بیٹھ جاتا ہے اور اسے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ گویا سورج ڈوبنے کے قریب ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ دیکھو جو ہم پوچھیں اس کا جواب دو۔ وہ کہتا ہے تم چھوڑو، پہلے میں نماز ادا کر لوں۔ وہ کہتے ہیں وہ تو تم کرو گے ہی، ابھی ہمیں ہمارے سوالوں کا جواب دو۔ وہ کہتا ہے اچھا تم کیا پوچھتے ہو؟ وہ کہتے ہیں اس شخص کے بارے میں تو کیا کہتا ہے اور کیا گواہی دیتا ہے؟ وہ پوچھتا ہے کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھتے ہو؟ جواب ملتا ہے کہ ہاں آپ ہی کے بارے میں۔ یہ کہتا ہے کہ میری گواہی ہے کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، آپ اللہ تعالیٰ کے پاس سے ہمارے پاس دلیل لے کر آئے، ہم نے آپ کو سچا مانا۔ پھر اسے کہا جاتا ہے کہ تو اسی پر زندہ رکھا گیا اور اسی پر مرا اور اسی پر انشاءاللہ دوبارہ اٹھایا جائے گا، پھر اس کی قبر 70 ہاتھ پھیلا دی جاتی ہے اور نورانی کر دی جاتی ہے اور جنت کی طرف ایک دروازہ کھول دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے دیکھ یہ ہے تیرا اصلی ٹھکانہ، اب تو اسے خوشی اور راحت کی ظاہر ہوتی ہے۔ پھر اس کی روح پاک روحوں میں سبز پرندوں کے قالب میں جنتی درختوں میں رہتی ہے اور اس کا جسم جس سے اس کی ابتدا کی گئی تھی اسی کی طرف لوٹا دیا جاتا ہے، یعنی مٹی کی طرف۔ یہی اس آیت کا مطلب ہے۔ مسند بزار کی روایت میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ موت کے وقت کی راحت و نور کو دیکھ کر مؤمن اپنے روح کے نکل جانے کی تمنا کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کو بھی اس کی ملاقات محبوب ہوتی ہے۔ جب اس کی روح آسمان پر چڑھ جاتی ہے تو اس کے پاس مؤمنوں کی اور روحیں آتی ہیں اور اپنی جان پہچان کے لوگوں کی بابت اس سے سوالات کرتے ہیں، اگر یہ کہتا ہے کہ فلاں تو زندہ ہے تو خیر، اور اگر یہ کہتا ہے کہ فلاں تو مر چکا ہے تو یہ ناراض ہو کر کہتے ہیں یہاں نہیں لایا گیا،
مؤمن کو اس کی قبر میں بٹھا دیا جاتا ہے، پھر اس سے پوچھا جاتا ہے کہ تمہارا رب کون ہے؟ وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے۔ پوچھا جاتا ہے تمہارے نبی کون ہے؟ یہ کہتا ہے میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ فرشتہ کہتا ہے تمہارا دین کیا ہے؟ یہ جواب دیتا ہے میرا دین اسلام ہے۔ اسی میں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے دشمن کو جب موت آنے لگتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کے اسباب دیکھ لیتا ہے تو نہیں چاہتا کہ اس کی روح نکلے، اللہ بھی اس کی ملاقات سے ناخوش ہوتے ہیں۔ اس میں ہے کہ اس سے سوال و جواب اور مار پیٹ کے بعد کہا جاتا ہے ایسا سو جیسے سانپ کٹا ہوا۔ سنن نبی داؤد میں ہے، عثمان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی شخص کے دفن سے فارغ ہوتے تو وہاں ٹھہر جاتے اور فرماتے اپنے بھائی کے لیے استغفار کرو اور اس کے لیے ثابت قدمی طلب کرو، اس وقت اس سے سوال ہو رہا ہے۔ حافظ ابن مردویہ نے فرمانے باری تعالیٰ وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ کی تفسیر میں ایک بہت لمبی حدیث وارد کی ہے، لیکن وہ بھی عجیب ہے، ثابت وہی ہے جو ہم نے احادیث کی کتابوں کے حوالے سے ذکر کر دیا ہے، والحمدللہ۔ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ بَدَّلُوا نِعْمَةَ اللَّهِ كُفْرًا وَحَلُّوا قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارِ جَهَنَّمَ يَصْلَوْنَهَا وَبِئْسَ الْقَرَارُ وَجَعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا لِيُضِلُّوا عَنْ سَبِيلِهِ قُلْ تَمَتَّعُوا فَإِنَّ مَصِيرَكُمْ إِلَى النَّارِ۔ کیا آپ نے اے نبی ان کی طرف نظر نہیں ڈالی جنہوں نے اللہ کی نعمت کے بدلے ناشکری کی اور اپنی قوم کو ہلاکت کے گھر میں نہ اتارا، یعنی دوزخ ہے جس میں یہ سب جائیں گے جو بدترین ٹھکانہ ہے؟ انہوں نے اللہ کے ہمسر بنا لیے کہ لوگوں کو راہ الہی سے بہکائیں۔ اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ خیر مزے کر لو، تمہاری باز گشت تو آخر جہنمی ہے۔ سامعین روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ نعمتوں کی ناقدری کی سزا۔ صحیح بخاری میں ہے کہ علم ترا معنی میں علم تعلم کے ہے، یعنی کیا آپ اے نبی نہیں جانتے؟ بوار کے معنی ہلاکت کے ہیں، بورا یبورو بورن سے بورن کے معنی ہالکین کے ہیں، مراد ان لوگوں سے بقول ابن عباس رضی اللہ عنہما کفار اہل مکہ ہیں، جیسا کہ صحیح بخاری میں یہ بات مذکور ہے۔ اور قول ہے کہ مراد اس سے جبلہ ابن ایہم اور اس کی اطاعت کرنے والے وہ عرب ہیں جو رومیوں سے مل گئے تھے، لیکن مشہور اور صحیح قول ابن عباس رضی اللہ عنہما کا اولی ہے کہ مراد اس سے کفار اہل مکہ ہیں۔ وہ الفاظ اپنے عموم کے اعتبار سے تمام کفار کو شامل ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام عالم کے لیے رحمت بنا کر اور کل لوگوں کے لیے نعمت بنا کر بھیجا ہے۔ جس نے اس رحمت و نعمت کی قدردانی کی وہ جنتی ہے، اور جس نے ناقدری کی وہ جہنمی ہے۔ علی رضی اللہ عنہ سے بھی ایک قول ابن عباس رضی اللہ عنہما کے پہلے قول کی موافقت میں مروی ہے۔ ابن القوا کے جواب میں علی رضی اللہ نے یہی فرمایا تھا کہ یہ بدر کے دن کے کفار قریش ہیں۔ اور روایت میں ہے کہ ایک شخص سے سوال پر علی رضی اللہ نے فرمایا مراد اس سے منافقین قریش ہیں۔ اور روایت میں ہے کہ علی رضی اللہ نے ایک مرتبہ فرمایا کہ کیا مجھ سے قرآن کی بابت کوئی کچھ بات دریافت نہیں کرتا؟ واللہ اعلم۔ پھر علی رضی اللہ عنہ فرماتے میرے علم میں اگر کوئی آج مجھ سے زیادہ قرآن کا عالم ہوتا تو وہ سمندروں پار ہو، لیکن میں ضرور اس کے پاس پہنچتا۔ یہ سن کر عبداللہ ابن القوا نامی شخص کھڑا ہو گیا اور کہا کہ یہ کون لوگ ہیں جن کے بارے میں فرمانی الہی ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی نعمت کو کفر سے بدلا اور اپنی قوم کو ہلاکت کے گڑھے میں ڈال دیا؟ آپ رضی اللہ نے فرمایا یہ مشرکین قریش ہیں، ان کے پاس اللہ کی نعمت ایمان پہنچی لیکن اس نعمت کو انہوں نے کفر سے بدل دیا۔ اور روایت میں آپ سے مرضی ہے کہ اس سے مراد قریش کے دو فاجر ہیں، بنو امیہ اور بنو مغیرہ۔ بنو مغیرہ نے اپنی قوم کو بدر میں لا کھڑا کیا اور انہیں ہلاکت میں ڈالا، اور بنو امیہ نے احد والے دن اپنے والوں کو غارت کیا۔ بدر میں ابو جہل تھا اور احد میں ابو سفیان، اور ہلاکت کے گھر سے مراد جہنم ہے۔ لیکن ابو جہل تو غارت اور برباد ہوا، لیکن ابو سفیان رضی اللہ عنہ مشرف اسلام ہو کر صحابہ کرام کی عمدہ جماعت میں شامل کر لیے گئے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے جب آپ سے سوال کیا تو آپ نے فرمایا یہ دونوں قریش کے بدکار ہیں، میرے ماموں اور تمہارے چچا، میری ممیال والے تو بدر کے دن ناپید ہو گئے، اور تمہارے چچا والوں کو اللہ تعالیٰ نے مہلت دے رکھی ہے، یہ جہنم میں جائیں گے جو بری جگہ ہے۔ انہوں نے خود شرک کیا، دوسروں کو شرک کی طرف بلایا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے کہہ دیجئے کہ دنیا میں کچھ کھا پی لو، پہن اوڑھ لو، آخری ٹھکانہ تو تمہارا جہنم ہے،
جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ لقمان کی آیت نمبر 24 میں فرمایا جس کا ترجمہ ہے ہم انہیں یوں ہی سا آرام دے دیں گے پھر سخت عذاب کی طرف بے بس کر دیں گے، اور سورہ یونس کی آیت نمبر 70 میں اللہ نے فرمایا جس کا ترجمہ ہے دنیاوی نفع گوئے مشرکین کو ہو لیکن لوٹیں گے تو ہماری کی طرف، اس وقت ہم انہیں ان کے کفر کی وجہ سے سخت عذاب کریں گے۔ قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال۔ اے نبی میرے ایماندار بندوں سے کہہ دیجئے کہ نمازوں کو قائم رکھیں اور جو کچھ ہم نے انہیں دے رکھا ہے اس میں سے کچھ نہ کچھ پوشیدہ اور ظاہر خرچ بھی کرتے رہیں، اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جس میں نہ خرید و فروخت ہوگی نہ دوستی اور محبت۔ سامعین اس آیت کی تفصیل سماعت کیجیے۔ اللہ تعالیٰ نماز پڑھنے، زکوٰۃ ادا کرنے اور صدقے کا حکم دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اپنی اطاعت کا اور اپنا حق ماننے کا اور مخلوق سے احسان و سلوک کرنے کا حکم دے رہے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ نماز برابر پڑھتے رہیں جو اللہ وحدہ لا شریک لہ کی عبادت ہے، اور زکوٰۃ ضرور دیتے رہیں قرابت داروں کو بھی اور انجان لوگوں کو بھی۔ اقامت سے مراد وقت کی حدود کی، رکوع کی، خشوع کی، سجدے کی حفاظت کرنا ہے، انہیں چین اور سکون اور اطمینان سے ادا کرنا ہے، جلدی جلدی نماز پڑھنے سے بچنا ہے، اللہ کی دی ہوئی روزی کو اللہ کی راہ میں کوشیدگی سے اور کھلے طور پر اللہ کی خوشنودی کے لیے اوروں کو بھی دینی چاہیے تاکہ اس دن مخلصی ملے جس دن کوئی خرید و فروخت نہ ہوگی، نہ کوئی دوستی آشنائی ہوگی، کوئی اپنے تئیں بطور فدیے کے بیچنا بھی چاہے تو بھی ناممکن ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ حدید کی آیت نمبر 15 میں فرمایا فَالْيَوْمَ لَا يُؤْخَذُ مِنْكُمْ فِدْيَةٌ وَلَا مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا، آج تم سے اور کافروں سے کوئی فدیہ اور بدلہ نہ لیا جائے گا، وہاں قیامت کے دن کسی کی دوستی کی وجہ سے کوئی چھوٹے گا نہیں بلکہ وہاں عدل و انصاف ہی ہوگا۔ خلال مقدر ہے، عمر و قید کے شعر میں یہ لفظ ہے، دنیا میں لین دین محبت دوستی کام آ جاتی ہے لیکن وہاں بروز قیامت یہ چیز اگر اللہ کے لیے نہ ہو محض بے سود رہے گی، کوئی سوداگری کوئی میل جھول وہاں کچھ کام نہ آئے گا، زمین بھر کر سونا فدیے میں دینا چاہے لیکن رد ہے، کسی کی دوستی کسی کی سفارش کافر کو کام نہ دے گی، جیسا کہ اللہ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 48 میں فرمایا وَتَّقُوا يَوْمًا لَّا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَّفْسٍ شَيْئًا الْآيَةَ، یعنی اس دن کے عذابوں سے بچنے کی کوشش کرو جس دن کوئی کسی کے کچھ کام نہ آئے گا، نہ کسی سے فدیہ قبول کیا جائے گا، نہ کسی کو کسی کی شفاعت نفع دے گی، نہ کوئی کسی کی مدد کر سکے گا۔ اور سورہ بقرہ ہی کی آیت نمبر 254 میں اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ والکافرون هم الظالمون، کہ اے ایمان والو جو ہم نے تمہیں دے رکھا ہے تم اس میں سے ہماری راہ میں خرچ کرو اس سے پہلے کہ وہ دن آئے جس میں نہ بیوپار ہے، نہ دوستی، نہ سفارش، اور کافر ہی دراصل ظالم لوگ ہیں۔ اللہ الذی خلق السماوات والارض وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بامره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار۔ اللہ وہ ہے جنہوں نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا ہے اور آسمانوں سے بارش برسا کر اس کے ذریعے سے تمہاری روزی کے لیے پھل نکالے ہیں، اور کشتیوں کو تمہارے بس میں کر دیا ہے کہ دریاؤں میں اللہ کے حکم سے وہ چلے پھریں، اللہ ہی نے ندیاں اور نہریں تمہارے اختیار میں کر دی ہیں، اللہ ہی نے تمہارے لیے سورج چاند کو مسخر کر دیا ہے کہ برابر ہی چل رہے ہیں، اور رات دن کو بھی تمہارے کام میں لگا رکھا ہے، اللہ ہی نے تمہیں تمہاری منہ مانگی کل چیزوں میں سے ہی دے رکھا ہے، اگر تم اللہ کے احسان گننا چاہو تو انہیں پورے گن بھی نہیں سکتے، یقیناً انسان بڑا ہی بے انصاف اور ناشکرا ہے۔ سامعین اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ اللہ کی نعمتیں اور اللہ کی نعمتوں کی شکر گزاری۔
اللہ کی طرح طرح کی بے شمار نعمتوں کو دیکھو۔ آسمان کو اللہ نے ایک محفوظ چھت بنا رکھا ہے، زمین کو بہترین فرش بنا رکھا ہے، آسمان سے بارش برسا کر زمین سے مزے مزے کے پھل، کھیتیاں، باغات تیار کر دیتے ہیں۔ اللہ ہی کے حکم سے کشتیاں پانی کے اوپر تیرتی پھرتی ہیں کہ تمہیں ایک کنارے سے دوسرے کنارے اور ایک ملک سے دوسرے ملک پہنچائیں۔ تم وہاں کا مال یہاں اور یہاں کا وہاں لے جاؤ، لے آؤ، نفع حاصل کرو، تجربہ بڑھاؤ۔ نہریں بھی اللہ ہی نے تمہارے کام میں لگا رکھی ہیں، تم ان کا پانی پیو، پلاؤ، اس سے کھیتیاں کرو، نہاؤ دھو اور طرح طرح کے فائدے حاصل کرو۔ دائمن چلتے پھرتے اور کبھی نہ تھکتے سورج چاند بھی تمہارے فائدے کے کاموں میں مشغول ہیں، مقررہ چال پر، مقررہ جگہ پر گردش میں لگے ہوئے ہیں، نہ ان میں ٹکر ہو نہ آگے پیچھے ہو، دن رات انہی کے آنے جانے سے پے در پے آتے جاتے رہتے ہیں۔ ستارے اللہ کے حکم کے ماتحت ہیں، وہ رب العالمین اللہ تعالی بابرکت ہیں۔ دیکھو تو صحیح اللہ کی کتنی عظیم شان ہے، کبھی تو اللہ دن کو بڑا کر دیتے ہیں، کبھی راتوں کو بڑھا دیتے ہیں، ہر چیز اپنے کام میں سر جھکائے مشغول ہے۔ وہ اللہ زبردست ہیں، بخشنے والے ہیں۔ تمہاری ضرورت کی تمام چیزیں اللہ نے تمہارے لیے مہیا کر دی ہیں، تم اپنے حال و قال سے جن جن چیزوں کے محتاج تھے اللہ نے سب کچھ تمہیں دے دی ہیں، مانگنے پر بھی وہ دیتے ہیں اور بے مانگے بھی، اللہ کا ہاتھ نہیں رکتا۔ تم بھلا رب کی تمام نعمتوں کا شکریہ تو کیا ادا کرو گے، تم سے تو ان کی پوری گنتی بھی محال ہے۔ تلق ابن حبیب رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کا حق اس سے بھی بہت بھاری ہے کہ بندے اللہ کا شکر ادا کر سکیں، اور اللہ کی نعمتیں اس سے بہت زیادہ ہیں کہ بندے ان کی گنتی کر سکیں۔ لوگوں صبح شام توبہ استغفار کرتے رہو۔ صحیح بخاری میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ اے پروردگار، آپ ہی کے لیے سب حمد و ثنا سزاوار ہے، ہماری ثنائیں ناکافی ہیں، پوری اور بے پرواہ کرنے والی نہیں، اے اللہ آپ معاف فرمائیے۔ مرضی ہے کہ داؤد علیہ السلام نے اللہ جل وعلا سے دریافت کیا کہ میں آپ کا شکر اے میرے پروردگار کیسے ادا کروں، شکر کرنا خود بھی تو آپ کی ایک نعمت ہے۔ جواب ملا کہ داؤد، اب تو شکر ادا کر چکے ہو جبکہ تم نے یہ جان لیا اور اس سے اقرار کر لیا کہ تم میری نعمتوں کی شکر کی ادائیگی سے قاصر ہو۔ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اللہ ہی کے لیے تو حمد ہے جن کی بے شمار نعمتوں میں سے ایک نعمت کا شکر بھی بغیر ایک نئی نعمت کے ہم ادا ہی نہیں کر سکتے کہ اس نئی نعمت پر پھر ایک شکر واجب ہو جاتا ہے، پھر اس نعمت کی شکر گزاری کی ادائیگی کی توفیق پر پھر نعمت ملی جس کا شکریہ واجب ہوا۔ ایک شاعر نے یہی مضمون شعروں میں باندھا ہے جس کا ترجمہ ہے کہ رونگٹے رونگٹے پر زبان ہو تو بھی آپ کی ایک نعمت کا اے اللہ شکر بھی پورا ادا نہیں ہو سکتا، آپ کے احسانات اور انعامات بے شمار ہیں۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ رَبِّ إِنَّهُنَّ أَضْلَلْنَ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ فَمَن تَبِعَنِي فَإِنَّهُ مِنِّي وَمَن عَصَانِي فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ رَبَّنَا إِنِّي أَسْكَنْتُ مِن ذُرِّيَّتِي بِوَادٍ غَيْرِ ذِي زَرْعٍ عِندَ بَيْتِكَ الْمُحَرَّمِ رَبَّنَا لِيُقِيمُوا الصَّلَاةَ فَاجْعَلْ أَفْئِدَةً مِّنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِمْ وَارْزُقْهُم مِّنَ الثَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ۔ اور جب ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی کہ اے میرے پروردگار، اس شہر کو امن والا بنا دیجیے اور مجھے اور میری اولاد کو بت پرستی سے پناہ میں رکھیے، میرے پالنے والے رب، انہوں نے بہت سے لوگوں کو راہ راست سے بھٹکا رکھا ہے، میری تابعداری کرنے والے میرے ہیں اور جو میری نافرمانی کرے تو آپ بہت ہی معاف اور کرم کرنے والے ہیں۔ اے ہمارے پروردگار، میں نے اپنی کچھ اولاد اس بے کھیتی کے جنگل میں آپ کی حرمت والے گھر کے پاس بسائی ہے، اے ہمارے پروردگار، یہ اس لیے کہ وہ نماز قائم رکھیں، بس آپ کچھ لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف مائل کر دیجئے اور انہیں پھلوں کی روزیاں عنایت فرمائیے تاکہ یہ شکر گزاری کریں۔ سامعین عنایتوں کی تفصیل سماعت کیجئے۔ مکے کے لیے دعائے امن۔ اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ حرمت والا شہر مکہ ابتداءً اللہ کی توحید پر ہی بنایا گیا تھا، اس کے اول بانی خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام تھے
جو اللہ کے سوا اوروں کی عبادت کرنے والوں سے بری تھے. انہوں نے اس شہر کے باعمل ہونے کی دعا کی تھی جو اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی. سب سے پہلا بابرکت اور باہدایت اللہ کا گھر مکہ مکرمہ اللہ کا ہی ہے، جس میں علاوہ اور بہت سی واضح نشانیوں کے مقام ابراہیم بھی ہے. اس شہر میں جو پہنچ گیا وہ امن و امان میں آ گیا. اس شہر کو بنانے کے بعد خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی کہ اے اللہ اس شہر کو پر امن بنائیے. اسی لیے فرمایا کہ اللہ کا شکر ہے جنہوں نے مجھے بڑھاپے میں اسماعیل و اسحاق جیسے بچے عطا فرمائے، جس کا ذکر سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 39 میں ہے. اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام سے 13 سال بڑے تھے. اس سے پہلے جبکہ آپ اسماعیل علیہ السلام کو دودھ پیتا ان کی والدہ کے ساتھ لے جا کر یہاں آئے تھے، تب بھی آپ نے اس شہر کے باامن ہونے کی دعا کی تھی، لیکن اس وقت الفاظ یوں تھے جیسا کہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 126 میں ہے، رب اجعل ھذا بلدا آمنا. پس اس دعا میں بلد پر لام نہیں ہے، اس لیے کہ دعا شہر کی آبادی سے پہلے کی ہے، اور اب چونکہ شہر بس چکا تھا بلد کو معروف باللام لائے. سورہ بقرہ میں ہم ان چیزوں کو وضاحت و تفصیل کے ساتھ ذکر کرائے ہیں. پھر دوسری دعا میں اپنی اولاد کو بھی شریک کیا. انسان کو لازم ہے کہ اپنی دعا میں اپنی اولاد کو بھی اور اپنے ماں باپ کو بھی شامل رکھے. پھر آپ نے بتوں کی گمراہی، ان کا فتنہ، اکثر لوگوں کا بہکایا جانا بیان فرما کر ان سے اپنی بیزاری کا اظہار کیا اور انہیں اللہ کے حوالے کیا کہ وہ چاہے بخشے چاہے سزا دیں. جیسے روح اللہ عیسیٰ علیہ السلام بروز قیامت کہیں گے کہ اے اللہ، اگر آپ انہیں عذاب کریں تو یہ آپ کے بندے ہیں، اور اگر بخش دیں تو آپ غلبے والے اور حکمت والے ہیں. یہ یاد رہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے اس قول میں صرف اللہ کی مشیت اور اللہ کے ارادے کی طرف لوٹنا ہے، نہ کہ اس کے واقع ہونے کو جائز سمجھنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام کا یہ قول اور روح اللہ عیسیٰ علیہ السلام کا یہ قول ان تعجبہم کی دعوت کر کے رو رو کر اپنی امت کو یاد کیا، تو اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ جا کر محمد سے دریافت کرو کہ تم رو رہے ہو، جبکہ اللہ تعالیٰ کو اس بات کا علم ہے. رسول اللہ نے سبب بیان کیا، حکم ہوا کہ جاؤ اور کہہ دو کہ اے نبی، ہم آپ کو آپ کی امت کے بارے میں خوش کر دیں گے، ناراض نہ کریں گے. یہ روایت صحیح مسلم، صحیح ابن حبان اور سنن الکبریٰ میں ہے. پھلوں کی فراوانی کے لیے دعائے ابراہیم علیہ السلام، یہ دوسری دعا ہے. پہلی دعا اس شہر کو آباد ہونے سے پہلے جب آپ اسماعیل علیہ السلام کو ماں ان کی والدہ صاحبہ ہاجرہ کے یہاں چھوڑ کر گئے تھے تب کی تھی، اور یہ دعا اس شہر کے آباد ہو جانے کے بعد کی. اسی لیے یہاں بیت کل محرم کا لفظ لائے اور نماز کے قائم کرنے کا بھی ذکر فرمایا. ابن جریر رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ متعلق ہے لفظ المحرم کے ساتھ، یعنی اسے باحرمت اس لیے بنایا ہے کہ یہاں والے بااطمینان یہاں نماز ادا کر سکیں. یہ نقطہ بھی یاد رکھنے کے قابل ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کچھ لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف جھکا دیجئے. اگر سب لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف جھکانے کی دعا ہوتی تو فارس و روم، یہود و نصارہ، غیر تمام دنیا کے لوگ یہاں الٹ پڑتے. آپ نے صرف مسلمانوں کے لیے دعا کی، اور دعا کرتے ہیں کہ انہیں پھل بھی عنایت فرمائیے. سرزمین مکہ زراعت کے قابل بھی نہیں، اور دعا ہو رہی ہے پھلوں کی روزی کی. اللہ تعالیٰ نے یہ دعا بھی قبول فرمائی، جیسے سورہ قصص کی آیت نمبر 57 میں فرمایا اولم نمکن لهم حرما آمنا یجبا الیہ ثمرات کل شیء رزقا من لدنا. یعنی کیا ہم نے انہیں حرمت و امن والی ایسی جگہ عنایت نہیں فرمائی جہاں ہر چیز کے پھل ان کی طرف کھینچے چلے آتے ہیں، جو خاص ہمارے پاس کی روزی ہے. پس یہ اللہ تعالیٰ کا خاص لطف و کرم، عنایت و رحم ہے کہ شہر کی پیداوار کچھ بھی نہیں اور پھل ہر طرح کے وہاں موجود، چو طرف سے وہاں چلے آئیں. یہ ہے ابراہیم خلیل الرحمن علیہ السلام کی دعا اور اس کی قبولیت کا ثمرہ. ربنا انك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الارض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهبني على الكبر اسماعيل واسحاق ان ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. اے ہمارے پروردگار، آپ خوب جانتے ہیں جو ہم چھپائیں اور جو ہم ظاہر کریں، زمین و آسمان کی کوئی چیز اللہ پر پوشیدہ نہیں. اللہ کا شکر ہے جنہوں نے مجھے اس بڑھاپے میں اسماعیل اور اسحاق جیسی اولادیں عطا فرمائی. کچھ شک نہیں کہ میرے پالنہار اللہ دعاؤں کے سننے والے ہیں. اے میرے پالنے والے اللہ، مجھے نماز کا پابند رکھیے اور میری اولاد سے ہی. اے ہمارے رب، میری دعا قبول فرمائیے. اے ہمارے رب، مجھے بخش دیجیے اور میرے ماں باپ کو بھی بخش دیجیے اور دیگر مؤمنوں کو بھی بخش دیجیے جس دن حساب ہونے لگے. نا انصافوں کے اعمال سے اللہ کو غافل نہ سمجھو، وہ تو انہیں اس دن تک مہلت دیے ہوئے ہیں جس دن آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی، اپنے سر اوپر اٹھائے دوڑ بھاگ رہے ہوں گے، خود اپنی طرف بھی ان کی نگاہیں نہ لوٹیں گی اور ان کے دل اڑے اور گرے ہوئے خالی ہوں گے. سامعین، ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. ابراہیم علیہ السلام کی ایک اور دعا. خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام اپنی مناجات میں فرماتے ہیں کہ اللہ، آپ میرے ارادے اور میرے مقصود کو مجھ سے زیادہ جانتے ہیں. میری چاہت ہے کہ یہاں رہنے والے آپ کی رضا کے طالب اور فقط آپ ہی کی طرف راغب رہیں. ظاہر و باطن آپ پر روشن ہیں، زمین و آسمان کی ہر چیز کا حال آپ پر کھلا ہے. آپ کا احسان ہے کہ اس پورے بڑھاپے میں آپ نے میرے ہاں اولاد عطا فرمائی اور ایک پر ایک بچہ دیا، اسماعیل بھی اور اسحاق بھی. آپ دعاؤں کے سننے والے اور قبول کرنے والے ہیں. میں نے مانگا، آپ نے دے دیا، بس آپ کا شکر ہے. اے اللہ، آپ مجھے نمازوں کا پابند بنائیے اور میری اولاد میں بھی یہ سلسلہ قائم رکھیے. میری تمام دعائیں قبول فرمائیے. ولی والدیہ کی قرآت بعد میں ولی والدی کی ہے. یہ بھی یاد رہے کہ یہ دعا اس سے پہلے کی ہے کہ آپ کو اللہ کی طرف سے معلوم ہو جائے کہ آپ کا والد آزر جو مشرک تھا، اللہ کی دشمنی پر ہی مرا ہے. جب یہ ظاہر ہو گیا تو ابراہیم علیہ السلام اپنے والد آزر سے بیزار ہو گئے. بس یہاں آپ اپنے ماں باپ کی اور تمام مؤمنوں کی خطاؤں کی معافی اللہ سے چاہتے ہیں کہ اعمال کے حساب اور بدلے کے دن قصور معاف ہوں. اللہ کی عطا کردہ مہلت سے ناجائز فائدہ نہ اٹھانا چاہیے. کوئی یہ نہ سمجھے کہ برائی کرنے والوں کی برائی کا اللہ کو علم ہی نہیں، اسی لیے یہ دنیا میں پھل پھول رہے ہیں. نہیں نہیں، اللہ ایک ایک گھڑی کے برے بھلے اعمال سے بخوبی واقف ہے. یہ ڈھیل خود اللہ نے دی ہوئی ہے کہ یا تو اس میں واپس ہو جائے یا پھر گناہوں میں بڑھ جائے، یہاں تک کہ قیامت کا دن آ جائے جس دن ہولناکیاں آنکھیں پھترا دیں گی، دیدے چڑھا دیں گے، سر اٹھائے پکارنے والے کی آواز کی طرف دوڑے چلے جائیں گے، کہیں ادھر ادھر نہ ہوں گے، سب کے سب پورے اطاعت گزار بن جائیں گے، دوڑے بھاگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حاضری کے لیے بیتا بانا آئیں گے، آنکھیں نیچے کو نہ جھکیں گی، گھبراہٹ اور فکر کے مارے پلک سے پلک نہ جھپکے گی. دلوں کا یہ حال ہوگا کہ گویا اڑے جاتے ہیں، خالی پڑے ہیں، خوف کے سوا کوئی چیز نہیں، وہ حلق تک پہنچے ہوئے ہیں، اپنی جگہ سے ہٹے ہوئے ہیں، دہشت سے خراب ہو رہے ہیں. اے اللہ، قیامت کے دن کی ہولناکیوں سے ہم تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائیے اور اس دن کی رسوائی اور ذلت سے ہمیں بچا لیجیے. وَأَنذِرِ النَّاسَ يَوْمَ يَأْتِيهِمُ الْعَذَابُ فَيَقُولُ الَّذِينَ ظَلَمُوا رَبَّنَا أَخِّرْنَا إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ نُجِبْ دَعْوَتَكَ وَنَتَّبِعِ الرُّسُلَ أَوَلَمْ تَكُونُوا أَقْسَمْتُمْ مِنْ قَبْلُ مَا لَكُمْ مِنْ زَوَالٍ وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ وَتَبَيَّنَ لَكُمْ كَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ وَضَرَبْنَا لَكُمُ الْأَمْثَالَ وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِنْدَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ وَإِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ. اور لوگوں کو اے نبی، اس دن سے ہوشیار کر دیجئے جبکہ ان کے پاس عذاب آ جائے گا اور ظالم کہنے لگیں گے کہ اے ہمارے رب، ہمیں بہت تھوڑے قریب کے وقت تک کی ہی مہلت دے دیجئے، ہم آپ کی تبلیغ مان لیں اور آپ کے پیغمبروں کی تابع داری میں لگ جائیں. کیا تم اس سے پہلے بھی قسمیں نہیں کھا رہے تھے کہ تمہارے لیے زوال ہی نہیں؟ اور کیا تم ان لوگوں کے گھروں میں رہتے سہتے نہ تھے جو اپنی جانوں پر ہی ظلم کرتے تھے؟
اور کیا تم پر وہ معاملہ کھلا نہیں کہ ہم نے ان کے ساتھ کیسا کچھ کیا؟ ہم نے تو تمہارے سمجھانے کو بہت سی مثالیں بیان کر دی تھیں، یہ اپنی چالیں چل ہی رہے ہیں اور اللہ کو ان کی تمام چالوں کا علم ہے۔ یہ تو ناممکن ہے کہ ان کی چالیں ایسی ہوں کہ ان سے پہاڑ اپنی جگہ سے ٹل جائیں۔ سامعین، ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ قیامت کے دن دنیا میں لوٹائے جانے کی آرزو نامنظور۔ ظالم و ناانصاف لوگ اللہ کا عذاب دیکھ کر تمنائیں کرتے ہیں اور دعائیں مانگتے ہیں کہ ہمیں ذرا سی مہلت مل جائے کہ ہم حکم برداری کر لیں اور پیغمبروں کی اطاعت بھی کر لیں۔ اور سورہ مؤمنون کی آیت نمبر 99 میں ہے کہ موت کو دیکھ کر کہتے ہیں رب ارجعون، کہ اے اللہ اب واپس لوٹا دیجئے۔ یہی مضمون سورہ منافقون کی آیت نمبر 9 میں ہے، جس میں اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم الآیہ، جس میں ہے کہ اے مسلمانوں، تمہیں تمہارے مال اور اولاد اللہ کی یاد سے غافل نہ کریں، ایسا کرنے والے لوگ ظاہر خسارے میں ہیں، ہمارا دیا ہوا ہماری راہ میں دیتے رہو، ایسا نہ ہو کہ موت کے وقت آرزو کرنے لگو کہ مجھے ذرا سی دیر کی مہلت مل جائے تو میں خیرات کی کر لوں اور نیک لوگوں میں مل جاؤں۔ یاد رکھو، اجل یعنی موت کے آنے کے بعد کسی کو مہلت نہیں ملتی، اور اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہیں۔ میدان محشر میں بھی ان کا یہی حال ہوگا۔ چنانچہ سورہ حامیم سجدہ کی آیت نمبر 12 میں اللہ نے فرمایا وَلَوْ تَرَى إِذِ الْمُجْرِمُونَ إِلَى آخِرِهِ، قیامت کے دن کا وہ منظر بھی بہت عبرتناک ہے کہ تم گنہگاروں کو اے نبی دیکھو گے کہ وہ اپنے پروردگار کے روبرو سر جھکائے ہوئے کہہ رہے ہوں گے کہ اے ہمارے رب، ہم نے دیکھ لیا اور سن لیا، آپ ہمیں دنیا میں ایک بار بھیج دیجئے کہ ہم یقین والے ہو کر نیک اعمال کر لیں۔ یہی بیان سورہ انعام کی آیت نمبر 27 اور سورہ فاطر کی آیت نمبر 37 میں بھی ہے۔ یہاں انہیں جواب ملتا ہے کہ تم تو اس سے پہلے قسمیں کھا کھا کر کہتے تھے کہ تمہاری نعمتوں کو زوال ہی نہیں، قیامت کوئی چیز ہی نہیں، مر کر اٹھنا ہی نہیں، اب اس کا مزہ چکھو، یہ کہا کرتے تھے اور خوب مضبوط قسمیں کھا کھا کر دوسروں کو بھی یقین دلاتے تھے کہ مردوں کو اللہ دوبارہ زندہ نہ کریں گے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ تم آپ دیکھ چکے سن چکے کہ تم سے پہلے کہ تم جیسوں کے ساتھ ہم نے کیا کیا، ان کی مثالیں ہم تم سے بھی بیان کر چکے کہ ہمارے عذابوں نے انہیں کیسے غارت کر دیا، باوجود اس کے تم ان سے عبرت حاصل نہیں کرتے اور چوکنا نہیں ہوتے۔ یہ وہ کتنے ہی چالاک ہو، لیکن ظاہر ہے کہ اللہ کے سامنے کسی کی چالاکی نہیں چلتی۔ ابراہیم علیہ السلام سے جس نے جھگڑا کیا تھا، اس نے دو بچے گد کے لے کر پالے، جب وہ بڑے ہو گئے، جوانی کو پہنچے، طاقت قوت والے ہو گئے، تو ایک چھوٹی سی چوکی کے ایک پائے سے ایک کو باندھ دیا، دوسرے سے دوسرے کو باندھ دیا، انہیں کھانے کو کچھ نہ دیا، خود اپنے ایک ساتھی سمیت اس چوکی پر بیٹھ گیا اور ایک لکڑی کے سرے پر گوشت باندھ کر اسے اوپر کو اٹھایا۔ بھوکے گد وہ کھانے کے لیے اوپر کو اڑے اور اپنے زور سے چوکی کو بھی لے اڑے۔ اب جبکہ یہ اتنی بلندی پر پہنچ گئے کہ ہر چیز انہیں مکھی کی طرح کی نظر آنے لگی، تو اس نے لکڑی جھکا دی، اب گوشت نیچے دکھائی دینے لگا، اس لیے جانوروں نے پر سمیٹ کر گوشت لینے کے لیے نیچے اترنا شروع کر دیا اور تخت بھی نیچے ہونے لگا، یہاں تک کہ زمین پر پہنچ گیا۔ بس یہ ہے وہ مکاریاں جن سے پہاڑوں کا زوال بھی ممکن نہ ہو جائے۔ عبداللہ رضی اللہ عنہ کی قرات میں کید مکرہم ہے۔ علی اور ابی بن کعب نے عمر رضی اللہ عنہ کی قرات یہی ہے۔ یہ قصہ نمرود کا ہے جو کنعان کا بادشاہ تھا، اس نے اس ہیرے سے آسمان کا قبضہ چاہا تھا۔ اس کے بعد قسطیوں کے بادشاہ فرعون کو بھی یہی خبر سمایا تھا، بڑا بلند منارہ تعمیر کرایا تھا، لیکن دونوں کی ناتوانی، ضعیفی اور عاجزی ظاہر ہو گئی اور ذلت و خواری، پستی و تنزل کے ساتھ حقیر و ذلیل ہوئے۔ کہتے ہیں کہ جب بخت نصر اس ہیلے سے اپنے تخت کو بہت اونچا لے گیا، یہاں تک کہ زمین اور زمین والے اس کی نظروں سے غائب ہو گئے، تو اسے ایک قدرتی آواز آئی کہ اے سرکش تاغی، کیا ارادہ ہے؟ یہ ڈر گیا۔ ذرا سی دیر بعد پھر غیبی آواز سنائی دی، اب تو اس کا پتا پانی ہو گیا اور جلدی سے نیزا جھکا کر اترنا شروع کر دیا۔ مجاہد رحمہ اللہ کی قرات میں بھی تزولو ہے، بدلے میں بھی تزولہ کے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما ان کو نافیہ مانتے ہیں، یعنی ان کے مکر پہاڑوں کو زائل نہیں کر سکتے۔ حسن بصری رحمہ اللہ بھی یہی کہتے ہیں۔ ابن جریر رحمہ اللہ اس کی توجہ یہ بیان فرماتے ہیں کہ ان کا شرک و کفر پہاڑوں وغیرہ کو نہیں ہٹا سکتا،
کوئی ضرر دے نہیں سکتا، صرف اس کا وبال انہی کی جانوں پر ہے۔ میں یعنی ابن کثیر کہتا ہوں، اسی کے مشابہ اللہ تعالیٰ کا وہ فرمان بھی ہے جس کا ذکر سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 37 میں ہے کہ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا، کہ زمین پر اکڑ پھوں سے نہ چل، نہ تو تو زمین کو چیر سکتا ہے نہ پہاڑوں کی بلندی کو پہنچ سکتا ہے۔ دوسرا قول ابن عباس رضی اللہ عنہما کا یہ ہے کہ ان کا شرک پہاڑوں کو ظاہر کر دینے والا ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ مریم کی آیت نمبر 90 میں فرمایا تکاد السماوات یتفطرن منہ، کہ ان یہودیوں نصرانیوں کے اس قول سے کہ عیسیٰ اللہ کے بیٹے اور عزیر اللہ کے بیٹے ہیں، آسمان کا پھٹ جانا ناممکن ہے۔ ضحاک و قتادہ رحمہ اللہ کا بھی یہ قول ہے فلا تحسبن اللہ مخلف وعده رسله ان اللہ عزیز ذو انتقام يوم تبدل الارض غير الارض والسماوات وبرزوا للہ الواحد القہار۔ آپ اے نبی ہرگز یہ خیال بھی نہ کیجیے کہ اللہ اپنے نبیوں سے وعدہ خلافی کریں، اللہ بڑے ہی غالب اور بدلہ لینے والے ہیں۔ جس دن زمین اس زمین کے سوا اور ہی بدل دی جائے گی اور آسمان بھی، اور سب کے سب اللہ اکیلے غلبے والے کے روبرو ہوں گے۔ سامعین ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ قیامت کے دن زمین و آسمان بدل دیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کو مقرر اور مؤکد کر رہے ہیں کہ دنیا و آخرت میں جو اللہ نے اپنے رسولوں کی مدد کا وعدہ کیا ہے وہ کبھی اس کا خلاف کرنے والے نہیں۔ اللہ پر کوئی اور غالب نہیں، وہ اللہ سب پر غالب ہے۔ اللہ کے ارادے سے مراد جدا نہیں، اور اللہ کا چاہا ہو کر ہی رہتا ہے۔ وہ اللہ تو کافروں سے ان کے کفر کا بدلہ ضرور لیں گے۔ قیامت کے دن ان پر حسرت و مایوسی طاری ہوگی، اس دن زمین ہوگی لیکن اس کے سوا اور ہوگی، اسی طرح آسمان بھی بدل دیے جائیں گے۔ بخاری اور مسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایسی سفید صاف زمین پر حشر کیے جائیں گے جیسے میدے کی سفید ٹکیا ہو جس پر کوئی نشان اور اونچ نہ ہوگی۔ مسند احمد میں ہے عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں سب سے پہلے میں نے ہی اس آیت کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تھا کہ اس وقت لوگ کہاں ہوں گے، رسول اللہ نے فرمایا پل صراط پر۔ مسند احمد اور سنن ترمذی کی ایک اور روایت میں ہے کہ یہی سوال ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کا آیت والارض جميعا قبضته کے متعلق تھا، اور آپ نے یہی جواب دیا تھا۔ ثوبان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا، ایک یہودی عالم آیا اور اس نے رسول اللہ کا نام لے کر سلام علیک کہا، میں نے اسے ایسے زور سے دھکا دیا کہ قریب تھا کہ گر پڑے۔ اس نے مجھ سے کہا تو نے مجھے کیوں دھکا دیا؟ میں نے کہا بے ادب، یا رسول اللہ نہیں کہتا اور آپ کا نام لیتا ہے؟ اس نے کہا ہم تو جو نام ان کا ان کے گھرانے کے لوگوں نے رکھا ہے اسی نام سے پکاریں گے۔ رسول اللہ نے فرمایا میرے خاندان نے میرا نام محمد ہی رکھا ہے۔ یہودی نے کہا سنیے میں آپ سے ایک بات دریافت کرنے آیا ہوں۔ آپ نے فرمایا پھر میرا جواب تجھے کوئی نفع بھی دے گا؟ اس نے کہا سن تو لوں گا، آپ کے ہاتھ میں جو تنکا تھا اسے آپ نے زمین پر پھراتے ہوئے فرمایا کہ اچھا دریافت کر لو۔ اس یہودی عالم نے کہا جب زمین و آسمان بدلے جائیں گے اس وقت لوگ کہاں ہوں گے؟ رسول اللہ نے فرمایا پل صراط کے پاس اندھیروں میں۔ اس نے کہا سب سے پہلے پل صراط سے کون لوگ پار ہوں گے؟ فرمایا مہاجرین فقراء، یعنی مہاجرین صحابہ میں سے بھی وہ کہ جو فقیر تھے۔ اس نے پوچھا انہیں سب سے پہلے تحفہ کیا ملے گا؟ رسول اللہ نے فرمایا مچھلی کی کلیجی کی زیادتی۔ اس نے پوچھا اس کے بعد انہیں کیا غذا ملے گی؟ فرمایا جنتی بیل ذبح کیا جائے گا جو جنت کے اطراف میں چرتا چکتا رہا تھا۔ اس نے پوچھا پھر پینے کو کیا ملے گا؟ رسول اللہ نے فرمایا جنتی نہر سلسبیل کا پانی۔ یہودی نے کہا آپ کے سب جواب برحق ہیں، اچھا اب میں ایک اور بات پوچھتا ہوں جسے یا تو نبی جانتا ہے یا دنیا کے اور دو ایک آدمی۔ رسول اللہ نے فرمایا کیا میرا جواب تجھے کچھ فائدہ دے گا؟ اس نے کہا سن تو لوں گا۔ بچے کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ رسول اللہ نے فرمایا مرد کا خاص پانی یعنی مادہ منویہ سفید رنگ کا ہوتا ہے، اور عورت کا خاص پانی یعنی منی کا مادہ زرد رنگ کا،
جب یہ دونوں جمع ہوتے ہیں تو اگر مرد کا پانی غالب آ جائے تو اللہ کے حکم سے لڑکا ہوتا ہے، اور جب عورت کا پانی مرد کے پانی پر غالب آ جائے تو اللہ کے حکم سے لڑکی ہوتی ہے۔ یہودی نے کہا، بے شک آپ سچے ہیں اور یقیناً آپ اللہ کے پیغمبر ہیں۔ پھر وہ واپس چلا گیا۔ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس نے جب مجھ سے سوال کیا مجھے کوئی جواب معلوم نہ تھا، لیکن اس وقت اللہ تعالیٰ نے مجھے جواب سکھلایا۔ یہ روایت صحیح بخاری نیز صحیح ابن حبان میں ہے۔ عمرو بن میمون کہتے ہیں، اس زمین کو بدل دیا جائے گا اور زمین سفید میلے کی ٹکیا جیسی ہوگی، جس میں نہ کوئی خون بہا ہوگا اور نہ کوئی خطا ہوگی، آنکھیں تیز ہوں گی، داعی کی آواز کانوں میں ہوگی، سب ننگے پاؤں ننگے بدن کھڑے ہوں گے، یہاں تک کہ پسینہ مثل لگام کے ہو جائے گا۔ مظفر حاکم نے بھی ابن مسعود رضی اللہ عنہما سے اسی طرح مرضی ہے، اور موجم طبرانی میں ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ قیامت کے دن زمین چاندی کی طرح سفید ہوگی۔ علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آسمان سونے کا ہوگا، ابی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں وہ باغات بنا ہوا ہوگا، محمد بن قیس رحمہ اللہ کہتے ہیں روٹی بن جائے گی کہ مؤمن اپنے قدموں تلے سے ہی کھا لیں، سعید بن جبیر رحمہ اللہ یہی فرماتے ہیں کہ زمین بدل کر روٹی بن جائے گی، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں قیامت کے دن ساری زمین آگ بن جائے گی، اس کے پیچھے جنت ہوگی جس کی نعمتیں باہر سے ہی نظر آ رہی ہوں گی، لوگ اپنے پسینوں میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، ابھی حساب کتاب شروع نہ ہوا ہوگا، انسان کا پسینہ پہلے تو قدموں میں ہی ہوگا، پھر بڑھ کر ناک تک پہنچ جائے گا، بوجہ اس سختی اور گھبراہٹ اور خوفناک منظر کے جو اس کی نگاہوں کے سامنے ہیں۔ کعب رحمہ اللہ کہتے ہیں آسمان باغات بن جائیں گے، سمندر آگ ہو جائیں گے، زمین بدل دی جائے گی۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ تمام مخلوق اپنی قبروں سے نکل کر اللہ واحد و قہار کے سامنے رو برو ہو جائے گی، وہ اللہ جو اکیلے ہیں اور جو ہر چیز پر غالب ہیں، سب کی گردنیں اللہ کے سامنے خم جھکی ہوئی ہیں، اور سب وہاں اس روز اللہ کے تابع فرمان ہیں۔ وَتَرَى الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ مُقَرَّنِينَ فِي الْأَصْفَادِ سَرَابِيلُهُمْ مِنْ قَطِرَانٍ وَتَغْشَى وُجُوهَهُمُ النَّارُ لِيَجْزِيَ اللَّهُ كُلَّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ إِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ۔ اور اے نبی، اس دن گنہگاروں کو آپ دیکھیں گے کہ زنجیروں میں ملے جلے ایک جگہ جکڑے ہوئے ہوں گے، ان کے لباس گندھک کے ہوں گے اور آگ ان کے چہروں پر بھی چڑھی ہوئی ہوگی، یہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ہر شخص کو اس کے کیے ہوئے اعمال کا بدلہ دیں، بے شک اللہ تعالیٰ کو حساب لیتے کچھ دیر نہیں لگے گی۔ سامعین، اب آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ اہل جہنم گندھک کے لباس میں قید ہے، زمین و آسمان بدلے ہوئے ہیں، مخلوق اللہ کے سامنے کھڑی ہے۔ اس دن اے نبی، آپ دیکھیں گے کہ کفر و فساد کرنے والے گنہگار آپس میں جکڑے بنے ہوئے ہوں گے، ہر ہر قسم کے گنہگار دوسروں سے ملے جلے ہوئے ہوں گے، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ صافات کی آیت نمبر 22 میں فرمایا، احشر الذین ظلموا ازواجہم، کہ ظالموں کو ان کے جوڑے کے لوگوں کو اکٹھا کر دو۔ اور سورہ تکویر کی آیت نمبر 7 میں فرمایا، واذا النفوس زوجت، جبکہ نفس کے جوڑے ملا دیے جائیں گے۔ اور سورہ فرقان کی آیت نمبر 13 میں فرمایا، وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا مُقَرَّنِينَ دَعَوْا هُنَالِكَ ثُبُورًا، یعنی جبکہ جہنم کے تنگ مکان میں وہ ملائے جلائے ڈالے جائیں گے تو وہاں موت موت پکاریں گے۔ سلیمان علیہ السلام کے جنات کی بابت بھی مقرنینہ فی الاصفاد کا لفظ ہے، اصفاد کہتے ہیں قید کی زنجیروں کو۔ عامر بن کلثوم کے شعر میں مصفت بمعنی زنجیروں میں جکڑے ہوئے قیدی کے آیا ہے، جو کپڑے انہیں پہنائے جائیں گے وہ گندھک کے ہوں گے، جو اونٹوں کو لگایا جاتا ہے اسے آگ تیزی اور سرعت سے پکڑتی ہے۔ یہ لفظ قطران بھی ہے، قطران بھی ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، پگھلے ہوئے تانبے کو قطران کہتے ہیں، اس سخت گرم آگ جیسے تانبے کے ان جہنمیوں کے لباس ہوں گے، ان کے منہ بھی آگ میں ڈھکے ہوئے ہوں گے، چہروں تک آگ چڑھی ہوئی ہوگی، سر سے شعلے بلند ہو رہے ہوں گے، منہ بگڑ گئے ہوں گے۔ مسند احمد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت میں چار کام جاہلیت کے ہیں جو ان سے نہ چھوٹیں گے، حسب پر فخر کرنا، نسب میں تانہ زنی کرنا، ستاروں سے بارش کی طلبی، میت پر نوحہ۔ اور سنو، نوحہ کرنے والی نے اگر اپنی موت سے پہلے توبہ نہ کر لی
تو اسے قیامت کے دن گندھک کا کرتا اور کھجلی کا دوپٹہ پہنایا جائے گا۔ صحیح مسلم میں بھی یہ حدیث ہے۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہر ایک کو اس کے کاموں کا بدلہ دیں گے، بروں کی برائیاں سامنے آ جائیں گی، اللہ تعالیٰ بہت کی جلد ساری مخلوق کے حساب سے فارغ ہو جائیں گے۔ ممکن ہے یہ آیت بھی مثل آیت سورہ انبیاء کی آیت نمبر 1 کے ہو، جس میں اللہ نے فرمایا اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، یعنی لوگوں کے حساب کا وقت قریب آ گیا لیکن پھر بھی وہ غفلت کے ساتھ منہ پھیرے ہوئے ہی ہیں، اور ممکن ہے کہ یہ بندے کے حساب کے وقت کا بیان ہو، یعنی بہت جلد حساب ہو جائے گا، کیونکہ وہ اللہ تمام باتوں کے جاننے والے ہیں، اللہ پر ایک بات بھی پوشیدہ نہیں۔ جیسے ایک ویسی ساری مخلوق، جیسے اللہ نے سورہ لقمان کی آیت نمبر 28 میں فرمایا ما خلقکم ولا بعثکم الا کنفس واحدہ، کہ تم سب کی پیدائش اور مرنے کے بعد کا زندہ کر دینا مجھ پر ایسا ہی آسان ہے جیسے ایک کو مارنا اور جلانا۔ یہی معنی مجاہد رحمہ اللہ کے قول کے ہیں کہ حساب کے احاطے میں اللہ تعالیٰ بہت جلدی کرنے والے ہیں۔ ہاں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دونوں معنی مراد ہوں، یعنی وقت حساب کے قریب اور اللہ کو حساب میں دیر بھی نہیں، ادھر شروع ہوا ادھر ختم ہوا۔ واللہ اعلم۔ هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب۔ یہ قرآن تمام لوگوں کے لیے ابتلاء نامہ ہے کہ اس کے ذریعے سے وہ ہوشیار کر دیے جائیں اور بخوبی معلوم کر لیں کہ اللہ ایک ہی معبود ہیں، اور تاکہ عقل مند لوگ سوچ سمجھ لیں۔ سامعین، اب اس آیت کی تفسیر سماعت کیجیے۔ قرآن کا لوگوں کے نام کھلا پیغام، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ قرآن دنیا کی طرف اللہ کا کھلا پیغام ہے، جیسے کہ سورہ انعام کی آیت نمبر 19 میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اللہ تعالیٰ نے کہوایا کہ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغَ، تاکہ میں قرآن سے تمہیں بھی ہوشیار کر دوں اور جسے یہ پہنچے، یعنی کل انسان اور تمام جنات، جیسے اس سورت کے شروع میں فرمایا ہے کہ اس کتاب کو ہم نے آپ کی طرف اے نبی نازل فرمایا ہے کہ آپ لوگوں کو اندھیروں سے نکال کر نور کی طرف لائیں۔ اس قرآن کریم کی غرض یہ ہے کہ لوگ ہوشیار کر دیے جائیں، ڈرا دیے جائیں، اور اس کی دلیلیں حجتیں دیکھ کر پڑھ پڑھا کر تحقیق سے معلوم کر لیں کہ اللہ تعالیٰ ہی اکیلے ہیں، اللہ کا کوئی شریک نہیں، وہی تنہا ہر قسم کی عبادتوں کے لائق ہے، کوئی دوسرا کسی بھی قسم کی عبادت کا لائق نہیں، اور عقل مند لوگ نصیحت و عبرت، واعظ و پند حاصل کر لیں، سوچ سمجھ لیں۔